अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रोशन सवेरा। क्या हाल चाल है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम बात करने वाले हैं पर्सनल ग्रोथ पे। पर्सनल ग्रोथ आपकी मेंटल ग्रोथ भी होती है, आपकी हाइजीन भी होती है, आपकी अपनी अपीयरेंसेस भी होती हैं। हम देखते हैं आहिस्ता जब जैसे जैसे हम वक्त बढ़ता जाता है, ज़िंदगी में हम चेंजेस ला रहे होते हैं, उसमें अपनी पर्सनल ग्रोथ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। हम बहुत लाइट ले रहे होते हैं चीज़ों को। जैसे आज मैं सुबह से जब से आई हूँ, काम पे आई हूँ, मुझे फ़ील हो रहा है कि जैसे मेरा बीपी या तो लो हो रहा है या हाई हो रहा है, तो हम बड़ा लाइट ले रहे होते हैं चीज़ों को और समझ नहीं पा रहे होते कि क्या हो रहा है हमारे साथ। तो अपना चेक एंड बैलेंस ज़रूर करना चाहिए। आपकी सोच जो है वो भी वक्त के साथ साथ बदल रही होती है। पर्सनल ग्रोथ में सबसे पहले ये होता है कि आप अपने आप को कैसे इवॉल्व कर रहे होते हैं लाइफ में। हम कहीं कहीं स्टैग्नेंट तो नहीं है, हम एक ही जगह तो नहीं सोच रहे, हम एक ही जगह तो नहीं खड़े हुए ज़िंदगी में। ये देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप देखें कि आपको अगर मेंटल हेल्थ की बात करें तो उसमें भी आपने इवॉल्व होना होता है। अगर आपको कहीं भी फील होता है कि आपकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं जा रही, या आपको लगता है कि आप कहीं पे लैक कर रहे हैं किसी चीज़ में, या आपको कोई एंग्जाइटी हो रही है, तो आपको उसे फ़ौरन से एड्रेस करना है। उसके साथ साथ फिर अपनी अपीयरेंसेस की बात आ जाती है, क्योंकि जब आप अच्छा सोचेंगे, अच्छा खाएंगे, तो आपका दिल चाहेगा कि आप अच्छे दिखें भी। और अच्छा दिखने के लिए क्या होता है, हमें सिर्फ लगता है पर्सनल ग्रोथ यही है कि अपने आप को चेंज कर लें। पर्सनल ग्रोथ में ये भी आता है कि आप पे क्या चीज़ें अच्छी लगती हैं पहनने में, क्या आप पहनना चाहते हैं, आपकी स्किन कैसी लगनी चाहिए, आपके नेल्स कैसे होने चाहिए, आपके हाथ पांव साफ़ होने चाहिए, आपकी बॉडी में कोई ऐसी चीज़ जो आपको लग रहा हो कि अनइवन हो रही है, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। पर्सनल ग्रोथ में अपनी एक रूटीन सेट करनी होती है आपने। हम क्या देखते हैं, लोग ज़्यादातर ख़वातीन को देखते हैं जो घर में होती हैं, जिनका बहुत काम होता है, जो अपने आप को सिर्फ एक हल्का सा कोई पूछे तो ये कह देती हैं हम सिर्फ हाउसवाइफ हैं। हालांकि वो सिर्फ हाउसवाइफ्स नहीं होती, उनका बहुत ज़्यादा ड्यूटीज़ होती हैं। उनकी घर की ड्यूटी, उनके बच्चों की ड्यूटी, उनको बाहर जाना। और मुझे लगता है कि हाउसवाइफ और जो वर्किंग लेडी होती है उसके तो दोनों ड्यूटीज़ डबल हो उसका डबल हो जाता है काम, कि उसको घर भी देखना है, उसको घर के साथ कनेक्टेड भी रहना है। अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं काम पे हूँ, मैं शूट पे होती हूँ, मैं शो पे होती हूँ, मेरे पास फ़ोन होता है, मुझे होता है कि कोई घर से कॉल ना आ जाए, कोई चीज़ नहीं चाहिए हो। तो जब काम पे भी शूट पे भी होती हूँ तब भी कनेक्टेड होती हूँ। कहीं करीब घर शूट हो रही होती है घर के, तो वहाँ जल्दी से भागना कि अच्छा अगर कोई घर में ज़रूरत है, या बीच में एक चक्कर लगा लिया, तो इस तरह डबल ड्यूटीज़ हो जाती हैं। लेकिन जो ख़वातीन घर पे होती हैं उनका भी उतना ही इक्वली काम बढ़ जाता है, क्योंकि उनको भी हर चीज़ देखनी होती है। तो अपनी जब ग्रोथ की बात आती है तो ख़वातीन ज़्यादातर उस चीज़ को पीछे कर देती हैं और सोचती हैं कि नहीं यार, अब मेरी स्किन अगर अनइवन हो रही है, या मुझे मेलास्मास हो रहे हैं, या मेरे कहीं पैचेस पड़े, क्या मैं दिखाऊं, मैं घर पे ही कुछ कर लेती हूँ। करें आप ज़रूर, होम रेमेडीज़ करें, लेकिन उसके साथ साथ डॉक्टर को भी दिखाएं कि आपके साथ ये क्यों हो रहा है। तो अपने लिए चाहे वो 1 घंटा हो, 2 घंटे हो, ज़रूर निकालें। क्योंकि ख़वातीन क्या करती हैं, अच्छा मैंने देखा, मैं जब जिम जाती हूँ तो कुछ ख़वातीन बड़ी बेचारी इस चीज़ से परेशान होती हैं कि हमारे छोटे बच्चे हैं, तो कुछ जिम्स ने उनको अकोमोडेट किया हुआ है कि अच्छा ठीक है आप अपने बच्चे ले आएँ। लेकिन इवन देन आई रियलाइज्ड कि वो जब अपने बच्चों के साथ उनके बच्चे उनको अकम्पनी कर रहे होते हैं, तब भी उनका ध्यान बच्चों में ही लगा होता है। ऑब्वियसली आदमी है, आदमियों को हम ब्लेम नहीं कर सकते कि उनके वर्क का नेचर ऑफ वर्क ऐसा है कि दे के नॉट टेक द किड्स टू वर्क। ऑब्वियसली ऑफिस है, ये है, तो ख़वातीन को ही कहीं ना कहीं अकोमोडेट करना होता है। लेकिन ख़वातीन को चाहिए कि अपने आप को जो है वो ख़ास तौर पे, चाहे वो ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, आदमी हैं, पर्सनल ग्रोथ हर एक के लिए ज़रूरी है। उसमें सोच का बदलना, चीज़ों, अपनी शख्सियत को चेंज करना। अब आज से कुछ साल पहले मैं बहुत कुछ डिफरेंट नेचर की होंगी, लेकिन अपने आप को इवॉल्व करना। लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, दूसरे को तो करेक्ट करने के लिए सबसे पहले खड़े हो जाते हैं, तुम में ये चीज़ गलत है, तुम अपनी पर्सनल ग्रोथ पे काम करो, तुम अपनी पर्सनल हाइजीन पे काम करो, तुम ये करो। लेकिन जब अपने पे बात आती है तो उनको लगता है हम परफेक्ट हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी में आपको अपने आप को चेंज करना पड़ता है। बहुत सी चीज़ों के लिए चेंज करना पड़ता है, लोगों के लिए चेंज करना पड़ता है, अपने बच्चों के लिए ख़ास तौर पे अपने आप को चेंज करना पड़ता है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपनी अगर बात करूँ पर्सनली, मुझे आई फील कि जितना मैं अपने बच्चों के लिए चेंज हुई हूँ, शायद मैं अपने घर वालों के लिए, अपनी अम्मी के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, अपने हस्बैंड के लिए शायद ऐसे चेंज नहीं हुई होंगी। लेकिन जो अपने बच्चों के लिए आपको चेंज होना पड़ता है, दैट इज़ समथिंग कि आपको बड़ा वो एक इम्पॉर्टेंट
چیز ہو جاتی ہے آپ کی زندگی کی, کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ جو ہے شاید وہ اس کی ریکوائرمنٹس, اس کی ڈفرینٹ چیزیں ہیں, اور وہ آپ سے یہ چاہ رہا ہے کہ آپ ایسے نہ کریں, ایسے نہ کریں. اس میں فادرس کا بھی بڑا رول ہوتا ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو چینج کر رہے ہوتے ہیں. تو آج ہم بات کرنے والے ہیں پرسنل گروتھ پہ. تو میں نے سوچا کیوں نہ ہم ڈفرینٹ ڈاکٹرس کو بلائیں, اسپیکر کو بلائیں, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اپنی پرسنل گروتھ میں ہمیں کس کس طریقے سے کام کرنا ہوتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے کوئی بک پڑھ لی تو آپ کی گروتھ ہو گئی. آپ جب تک ایک ہوتا ہے نا انٹریکٹیو ہونا, برین اسٹارمنگ ہونا, بات چیت کرنا, اس سے بھی آپ کی زندگی میں بہت فرق پڑتا ہے. میں سب سے پہلے یہاں بلاؤں گی, ہمارے ساتھ ڈرماٹولوجسٹ ہیں ڈاکٹر زارا شاہ. السلام علیکم, کیا حال ہے زارا؟ بالکل ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, بالکل. گڈ ٹو سی یو. سیم ہیئر, پلیز ہیو اے سیٹ. اور جی ہمارے ساتھ یہاں پہ اسپیکر ہیں مہوش شفیق. السلام علیکم مہوش, ہاؤ آر یو؟ بالکل ٹھیک. یو بوتھ لک سو نائس. اور ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ڈاکٹر ثنا شمیم, فزیکلی ڈاکٹر ہیں اور جی پی ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. ہیو اے سیٹ. اچھا جی, سب سے پہلے تو کیونکہ ہم سب رمضان کے بعد ہی مل رہے ہیں, تو عید مبارک سب کو. اور کیسا گزرا رمضان سب کا؟ رمضان بہت اچھا گزرا. میری آپ سے تو رمضان میں تھوڑی ملاقات ہو ہی گئی تھی. آپ لوگوں کا رمضان کیسا گزرا؟ بہت اچھا, بہت بلیسڈ, اور ماشاءاللہ سے پتہ بھی نہیں چلا بہت جلدی گزر گیا بہت اچھا, رمضان. بہت اچھا. فل آف گروتھ کہہ سکتی ہوں. فل آف گروتھ. فل آف گروتھ. ہاں, کیونکہ اتنی آپ کی چینجز آ رہے ہوتے ہیں زندگی میں, اور مجھے لگتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہر رمضان سیم ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو. نہیں ہوتا ایسا. دیر از آلویز سم تھنگ نیو, کہ آپ کو کوئی نہ کوئی نئی چیز ہو رہی ہوتی ہے. اور عید کیسی گزری, کتنا کھایا پیا آپ لوگوں نے, یہ بتائیں. عید پہ تو ویسے بہت کھایا پیا. میں تو فارم ہاؤس چلی گئی تھی تو بہت زیادہ ہی کھایا. اچھا اچھا, ٹھیک ہے. ساری فیملی ساتھ تھی. مجھے تو ایسا لگتا ہے میں نے رمضان میں زیادہ کھایا ہے. اچھا. اور میں کہتی بھی رہتی کلو وشربو, بس جو کھانے کا. اور میں نے بہت اچھا گزرا, بہت بزی گزرا, لیکن کھانے پینے میں تھوڑا سا کنٹرولڈ. وہ نظر بھی آ رہا ہے ہمیں کہ کنٹرولڈ ہے, کافی پہلے سے ڈفرینس لگ رہا ہے. اینڈ آئی تھنک یہی آپ کی پرسنل گروتھ ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ نے کیا ٹائم مینجمنٹ کرنی ہے, کیسے اپنے آپ کو دیکھنا ہوتا ہے. اچھا, اب جب ہم پرسنل گروتھ کی بات کرتے ہیں تو زارا, سب سے پہلے آپ کی اپیرنسز پہ آتا ہے, آپ کی اسکن, آپ کی چیزیں. کیا لڑکیاں یا خواتین یا مرد حضرات جو پیشنٹس آتے ہیں, کس طرح ان کو اپنی پرسنل گروتھ پہ کام کرنا چاہیے؟ دیکھیے, جب آپ کلین رہتے ہیں, آپ فریش فیل کرتے ہیں, تو آپ کا کانفیڈنس بہت زیادہ بڑھتا ہے. تو اس لیے سب سے پہلے تو ایڈوائز میں یہی کرتی ہوں کہ جیسے پیشنٹ بھی آیا, ہم نے اس کو دیکھا, اگر وہ بہت کلین ہائیجینک لگے گا تو آپ کو بھی بہت اچھا دل چاہے گا کہ آپ اس کو ٹریٹ کریں, اور اس کا بھی کانفیڈنس لیول بڑھے گا. تو کانفیڈنس اینڈ پرسنل ہائیجین بہت کلوزلی لنکڈ ہے. اس سے بندہ سیلف اشورڈ ہوتا ہے, اور آپ بہت ساری بیماریوں سے بچتے ہو. ایبسلیوٹلی. اسکن میں تو دیکھیں, آئی ایم اے ڈرماٹولوجسٹ, تو اسکن میں تو یہ کہ پرسنل ہائیجین تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. پرسنل ہائیجین ہوگی تو اسکن تو آپ کا پورا سب سے لارجسٹ آرگن آف دا باڈی ہے. تو آپ 10,000 بیماریوں سے بچو گے. اگر آپ کی پرسنل ہائیجین ہی نہیں رہے گی تو آپ بہت ساری اسکن کی بیماریاں ہیں. اس کے علاوہ آپ کا کانفیڈنس, سب سے پہلے تو کانفیڈنس ہے. اگر آپ اچھا دکھیں گے, یو ول فیل بیٹر, یو ول فیل کانفیڈنٹ, انزائٹی ختم ہوگی, 10 چیزیں سے آپ بچ جائیں گے. اچھا زارا, کیونکہ یہ ابھی ریسنٹلی مجھے پتہ چلا کہ ملازمز جو ہوتے ہیں اس کا تعلق اسٹریس سے بہت ہوتا ہے. ٹرو, ملازمہ از ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو اسٹریس. ایک تو ہارمونل چینجز ہوتی ہیں, آپ اسٹریس میں ہو گئے, آپ کے ہارمونل چینجز ہوں گے, اور اسٹریس میں یہ ٹریگر کر جائے گا, وہ بڑھ جائے گا. وہ جو چھوٹا پیچ اندر ہوگا, بیکاز وی آر ایشینس, ہمارا میلینن جو ہے وہ آلریڈی بہت زیادہ ہوتا ہے. بالکل. تو اگر آپ اسٹریس میں ہوں گے, میلینن ٹریگر کرے گا, اینڈ یو ول گیٹ دا ملازمہ پیچز بہت مور پروناؤنسڈ. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا سیلف اسٹیم لو ہوگا, آپ برا فیل کرو گے. فیس پہ تھوڑا سا بھی کچھ آ جائے تو آپ کتنا ڈاؤن فیل کرتے ہیں. پھر آپ کے سوشل سرکل کم ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا, آپ بہت ساری بیماریوں کی طرف جاتے ہیں. ڈاکٹر ثنا, آپ بتائیں, پرسنل گروتھ میں اپنے لیے اگر آپ نے کبھی سوچا ہو تو آپ کی پرسنل گروتھ میں آپ نے کیسے اپنے آپ کو چینج کیا ہے؟ ہاں, بہت اچھا سوال پوچھا. میں بھی یہ سوچ رہی تھی کہ پرسنل گروتھ, یہ زارا سے بھی پوچھنا تھا لیکن میں نے پہلے اس کا پوچھ لیا. ٹھیک ہے. اچھا, پرسنل گروتھ میں کہوں تو وہ پروسیس ہے, ایک گول نہیں ہوتا ہمارا, ایک پروسیس ہے جو آن گوئنگ ہے اور وہ چلتا رہتا ہے. جیسے میں نے رمضان میں کہا کہ سیلف گروتھ کی بات کی, گروتھ فل تھا,
تو اس کا ریزن یہ تھا کہ رمضان میں چیلنجز بہت آئے, ورک چیلنجز, ہاؤس چیلنجز, آپ نے کہا کہ گھر کے اندر ساری چیزیں بھی مینیج کرنی ہوتی ہیں اور باہر بھی سب کچھ, بالکل. تو ساری جتنے زیادہ چیلنجز آئے مجھے لگتا ہے اتنا زیادہ گروتھ آ جاتی ہے. بالکل بالکل. یو لرن ہاؤ ٹو اڈیپٹ فرام دا سچویشن. اسی طرح میں اپنی بات کروں تو میں نے بھی سچویشن کے اکارڈنگ اڈیپٹ کرتے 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 گروتھ میں مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی بہت کچھ باقی ہے کرنا, اور وہ ساری چیزیں مستقل چل رہی ہیں. صحیح جی. مہوش, پرسنل گروتھ پہ اگر ہم بات کریں, پرسنل گروتھ اٹس اے ڈیلی ورکنگ پروسیس. یعنی آپ ایک دن اگر آپ نے کیا یا دوسرے دن کیا تو اٹس ناٹ لائک دیٹ. ایوری ڈے یو فیس ڈفرنٹ چیلنجز, ایوری ڈے دیر از اے ڈفرنٹ سچویشن. اس کو کاپ اپ کرتے ہوئے آپ اپنے آپ کو کیسے چینج رکھ سکتے ہیں, اینڈ دا ہول گیم از یور مائنڈ سیٹ. اف یور مائنڈ سیٹ از پازیٹیو سنس مارننگ, نو میٹر واٹ دا سچویشن از, اگر آپ بہت پازیٹیو رہتے تو آپ کبھی بھی آپ کا جو آپ کا پروسیس ہے لائف کا یا پورے ڈے کا وہ بہت اچھا رہتا ہے. آپ ونس یو اسٹارٹ یور مارننگ ود یو نو اسمائل, ایک اچھی پازیٹیو تھاٹ کے ساتھ, تو مجھے لگتا ہے پورا دن امپیکٹ کرتا ہے اور سچ میں کرتا ہے. اچھا یہ بات آپ کر رہی ہیں نا, اپنی سوچ کو بھی اگر ہم روز ڈفرینٹ کریں. اچھا جو اسٹیگننٹ ہو جاتے ہیں نا لوگ کہ اچھا نہیں اب میں نے تو اس سے آگے بڑھنا ہی نہیں ہے, میں نے تو گروتھ کرنی ہی نہیں ہے, یہ بڑا میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو اگر آپ موٹیویٹ کرنے کی کوشش بھی کریں نا تو یہاں تو کوئی گھر میں سے کوئی ایک بندہ کہہ دے گا کہ نہیں یہ تو کر ہی نہیں سکتی, اس کو تو ہو ہی نہیں سکتا, یہ کیسے کر سکتی ہے. تو دس ہیز ٹو چینج کہ آپ نے اگر آپ کو کوئی کہہ بھی رہا ہے نا, مطلب مجھے ایسا لگتا ہے میں تو اس ٹائپ کی ہو گئی ہوں کہ مجھے کوئی کہتا ہے نا یہ تم نہیں کر سکتی, تو میں تو اب دکھاتی ہوں کہ میں کر سکتی ہوں. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ اپنے پرسنل گروتھ میں ہم کیا کیا, اور ہم پرسنل گروتھ میں کیا کیا, جیسے اگر آپ اپنی بات کریں سو کیسے آپ چینج کرتی ہیں چیزوں کو؟ کیسے چینج کرتی ہوں, میں نے بہت چینج کیا. پہلے بفور کووڈ میں جو ہے بہت ڈاؤن, بفور کووڈ آئی واز ویری ایکٹیو. ان کووڈ I had a daughter. اس کے بعد I got very down, dull and تھوڑا chubby. تو پھر then I changed myself. میں نے کہا this is not going to work. Being a dermatologist, دیکھیں patient look forward to you. If I'm going to be down, آپ ڈاؤن ہو, ہر چیز ڈاؤن چل رہی ہوتی ہے. Then I changed myself. I started my gym, I started my yoga, then I started taking care of my skin. My skin was healthy, beautiful, but because آپ جب ڈاؤن ہوتے ہو تو آپ کی اسکن بھی اچھی نہیں لگتی. دین آفٹر دیٹ آئی اسٹارٹڈ فیلنگ پازیٹیو, اور پھر جب پازیٹیو فیل کرتے ہو آپ کو گروتھ اپرچونیٹیز بھی ملتی ہیں, اینڈ آپ جتنا آگے بڑھنے کی کوشش کرو پازیٹیو تھاٹس کے ساتھ یو گیٹ مور چانسز. اب جہاں نو کر لیا آئی کین ڈو دیٹ, یو آر ویری رائٹ, تو وہ ہر جگہ سے نو آتا ہے. دیٹس ہاؤ یو گرو. اچھا ڈاکٹر, ایسے بھی تو پیشنٹس آتے ہوں گے نا جو اتنا, میں سمجھتی ہوں کہ ہر ڈاکٹر کے پاس ایسے پیشنٹس آتے ہیں کہ ڈاکٹر بھی سوچتا ہے یہ تو میرا ڈومین ہی نہیں ہے لیکن مجھے اس کو ٹریٹ کرنا ہے. آئیں گے ڈاکٹر کے پاس, ایسے بات کریں گے کہ جیسے دنیا کے سارے مسئلے, اب کیا جو مین پرابلمز ہیں وہ کیا ہیں لوگوں کی جو ان کی پرسنل گروتھ میں ان کو ہنڈرنس ہوتی ہے؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جیسے میں کہوں نا سیلف کیئر کا مسئلہ بہت ہے. سیلف کیئر جو آپ نے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ اپنے آپ کو دیکھتے ہی نہیں ہے, لگتا ہے بس سارے کام دنیا کے جو ہے نا وہ آپ کے اوپر ہیں اور آپ نے وہ کرنا ہے, اور وہ چیزیں اتنی زیادہ ان کی لائف میں بڑھ جاتی ہیں کہ اپنے لیے ٹائم نہیں نکال پاتے. اور ان سے کہو کہ آپ نے تھوڑا سا اپنے لیے می ٹائم نکالنا ہے, ڈاکٹر صاحب ٹائم تو ملتا ہی نہیں ہے, کہاں سے نکالیں ہم, کیسے کریں, یہ کام ہے. تو سب سے پہلی چیز جو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے تو ڈومین میں ڈیفینیٹلی مینٹل ہیلتھ ہے تو سب کچھ آتا ہے, سب سے پہلے روٹین مینجمنٹ امپورٹنٹ. بالکل, اس روٹین میں اپنا ٹائم نکالنا وہ امپورٹنٹ ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور یہاں ہمیں ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, ہم پرسنل گروتھ پہ بات کریں. پرسنل گروتھ از گوئنگ ٹو بی سم تھنگ کہ وہ آپ روز مرہ کی زندگی میں دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو خود پازیٹیو ہونا بہت ضروری ہے. میں بھی ڈل ہو جاتی ہوں, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ پہ طاری ہو جاتی ہیں, افیکٹ کرتی ہیں, لیکن اس میں سے باہر کیسے نکلنا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ونس اگین. ہمیں ایک اور بہت پیاری سی ڈاکٹر نے جوائن کیا ہے, ڈاکٹر عظمیٰ حمید, جنرل فزیشین ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. عید مبارک, کیونکہ ہم سب ابھی آئیں گے تو آپ کو بھی کر دیتے ہیں. کیا ہو رہا ہے آج کل؟ بس اب بیک ٹو روٹین. اپنی جو ساری روٹین تھی جو رمضان میں ہم نے اپنے آپ کو پریپیئر کیا تھا, ابھی ٹرائی کر رہے ہیں کہ اس روٹین پہ ہم رہیں.
لیکن یہ ہے کہ آہستہ آہستہ ہم اپنی اس اچھی سی روٹین کو چھوڑ کے بالکل اپنی جو ہماری بے ترتیب روٹین ہوتی ہے اس کی طرف اس میں آ گئے ہیں واپس سے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور بے ترتیب روٹین میں آنے کے لیے اتنی عجیب سی حالت ہو رہی ہے نا کہ وہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کو ٹھیک کیسے کرنا. اتنے آرگنائز ہو جاتے ہیں نا, اس کے بعد ڈس آرگنائز ہونا مشکل لگتا ہے, بہت مشکل ہو جاتا ہے. اچھا جی, ہم پرسنل گروتھ پہ آج بات کریں ڈاکٹر عظمیٰ, اور آبویسلی آپ جنرل فزیشین ہیں, آپ کے پاس بھی آپ وہ ایک سائیکالوجسٹ ہیں, وہ ڈرماٹولوجسٹ ہیں, وہ اسپیکر ہیں, سب کی اپنی اپنی پرسنل گروتھ ہے. اپنی اگر آپ بات کریں تو پرسنل گروتھ میں آپ کے لیے 3-4 چیزیں کیا امپورٹنٹ ہیں؟ سب سے پہلے آمنہ, میں نے ہمیشہ زندگی میں نا اپنے گول سیٹ کیے. بہت ضروری ہوتا ہے اپنے گول کو سیٹ کرنا. اگر آپ کے پاس کوئی فوکس, کوئی گول نہیں ہے نا, تو پھر وہ آپ اس چیز پہ, اس ٹریک پہ نہیں چل سکتے. صحیح, بالکل ٹھیک. اور ہمیشہ نا چھوٹی چھوٹی چیزوں سے سٹارٹ کریں. ہم ایک دم جمپ نہیں کر سکتے. صحیح ہے نا, چھوٹے چھوٹے سے گول سیٹ کریں, پھر آپ اس کو اچیو کریں, پھر وہ گول اچیو ہو جائے, پھر اس کے نیکسٹ آپ سوچیں. ہم ایک دم سے نا جمپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل. اسی طرح سے آپ کا یہ کہ اگر آپ کا کوئی کام کرتے ہیں اور آپ کو کوئی اس کا اچھا فیڈ بیک نہیں ملتا, تو آپ نے اس کو پازیٹیو وے میں لینا ہے. دیکھیں, لوگ ہیں وہ اچھا بھی کہیں گے, برا بھی کہیں گے, اور ہم لوگ کیا ہوتا ہے کہ عموماً لوگوں کی باتوں سے بہت جلدی گھبرا جاتے ہیں. بہت جلدی. وہ ہماری پرسنل گروتھ کو بہت جلدی سے توڑنا شروع کر دیتا ہے, ہمارے گولز کو ختم کرنا شروع کر دیتا ہے. آپ نے لوگوں کی باتوں کو سننا ہے, اپنے گول جو آپ نے سیٹ کیے ہیں ان کو پازیٹیو لینا ہے, اس میں سے ایکسٹریکٹ کرنا ہے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک. تو میں نے زندگی کا یہ رول رکھا ہوا ہے, میں سنتی سب کی ہوں, لیکن یہ کہ جو مجھے لگتا ہے کہ ہر کہنے والا میرا خیر خواہ نہیں ہوتا. صحیح, بالکل. باتیں سنیں آپ سب کی, لیکن کریں وہ جو کہ آپ کے لیے بہتر ہو, یا آپ کا کوئی مینٹر ہوتا ہے, یا کوئی آپ کا کوئی ایسا ہوتا ہے کہ واقعی آپ کو بڑی اچھی ایڈوائز دے دیتا ہے, تو پھر آپ اس کے ساتھ بالکل. مہوش, یہ جو انہوں نے کہا سب کی سننا, اور ایک اسپیکر ایز بینگ اے اسپیکر, کیونکہ ہم بہت سے ایسے ہیں کہ گوگل کر کے سننا چاہتے ہیں کوئی موٹیویشنل اسپیکر ہو. اب اسپیکر کی کیا ایک ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ وہ کیسے اگلے کو اپنی بات کے لیے کنونس کر لے؟ آمنہ, یہ بہت بڑی ڈیوٹی ہے. یعنی آپ اگر کسی سے بات کر رہے ہیں, کسی کا مائنڈ سیٹ کر رہے ہیں, تو دا گائے should be very positive by his own manner. Yes. اگر اس کے اندر اس کا اورا اگر پازیٹیو ہوگا تو آٹومیٹکلی آمنا آپ جو ہے نا وہ اس سے اٹریکٹ ہو جائیں گے. بہت سارے ہم یوٹیوب پہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, بہت سارے لوگوں کے اسپیکنگ سیشنز بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن بہت کم لوگ ہمیں کلک کرتے ہیں. جیسے انہوں نے کہا کہ ہمیں سب کی سننی چاہیے, ہمیں سب کی نہیں سننی چاہیے. آپ کا جو آپ کا سرکل ہے دیٹ شوڈ بی ویری پازیٹیو. جہاں سے آپ کو لگتا ہے کہ جو لوگ آپ کو ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں لائف سے, یا مے بی پازیٹیو تھنکنگ سے. میں نے اس رمضان میں روزوں میں جم کیا. میں 4 بجے جم پہنچتی تھی, میری جاب کا ٹائمنگ ختم ہوتے تھے 3 o'clock. I used to reach at 4. مجھے بہت سے لوگوں نے کہا رمضان میں کر رہی ہو, جو سنتا تھا مجھے کہتا تھا تم روزے میں کر رہی ہو, کیسے کر رہی ہو تم, کیونکہ میں میل 9 بجے لیتی تھی, سحری میں صرف دودھ لیتی تھی, that's it. صحیح. لیکن آپ یقین نہیں کریں گی, جو مجھے پاور آتا تھا پہنچنے کے بعد, بیکاز دیٹ واز مائی مائنڈ سیٹ. میں نے کیونکہ سوچا تھا کہ مجھے کرنا ہے, اور مجھے کچھ بھی 1.5 hour I used to do gym in my روزہ. میں گھر پہنچتی تھی 5:30 5:45. So that was my mindset. میں آپ کو بہت چھوٹی سی بات بتا رہی ہوں, میرا مائنڈ سیٹ آپ اگر اچھا ہوگا تو میرا مجھے کوئی بھی گول اچیو کرنے کا پرابلم نہیں ہے. بالکل the main thing, چاہے وہ کوئی بھی ہو. لوگ ہر طرح کی بات کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک شعور دیا ہے سوچنے کے لیے, سمجھنے کے لیے. تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ یار یہ چیزیں ہیں جو میرے لیے کتنی بینیفیشیل ہیں, میرے اطراف کے لوگوں کے لیے کتنی بینیفیشیل ہیں. سو دس از ہاؤ آئی ورک آن ڈیلی بیسس. چھوٹے گولز بالکل ٹھیک ہے, آپ چھوٹے گولز بنائیں, چیزیں کریں, مگر ہمارا اپنا خود کا کانفیڈنس بہت ضروری ہے. ہمارا اپنا سیلف کانفیڈنس بہت ضروری ہے, سیلف بلیو بہت ضروری ہے. سیلف بلیو از, اس کے بعد کوئی بھی چیز چاہے وہ جتنی بھی مشکل کیوں نہ ہو آمنا, but will achieve somehow. So it is important to understand your strength and weaknesses. اپنی strength اور weaknesses اگر آپ کو پتہ ہوں گی تو ہر گول اچیو کرنا بہت ایزی ہو جائے گا. تو آپ پہلے گول پریپیئر کریں. آپ کی لائف میں گولز ہونے بہت ضروری ہیں. You have to set your goals and then you need to understand کہ آپ کی strength and weaknesses کیا ہیں. جی ہاں, اسی بات سے میں نے کہا کنیکٹ کر دوں کہ اسٹرینتھ اور ویکنیسز کی جہاں بات ہے نا, وہیں پہ اسٹرینتھ کو ہی بڑھانا ہم کہتے ہیں کہ سیلف گروتھ ہے. بالکل. یعنی جہاں آپ کو اپنی اسٹرینتھ اور ویکنیسز کا پتہ چل جاتا ہے نا, تو آپ کو پتہ ہے کہ ویکنیسز ڈیفینیٹلی وہ وقت کے ساتھ ساتھ جاتی ہیں, لیکن اسٹرینتھس بنانا آسان ہے, وہ آپ جلدی بڑھا سکتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں کہ ڈاکٹر ثنا, اگر ایک ایج فیکٹر بھی ہوتا ہے نا زندگی میں, آپ کے ایک فیزز ہوتے ہیں, آپ کا ٹین ایج آتا ہے, پھر مجھے ایسا لگتا ہے وتھ ٹائم
آپ آہستہ آہستہ ان چیزوں کو جو ہے وہ سمجھنے لگ جاتے ہیں. اب یہ جو کہہ رہی ہیں کہ گولز کرنا اور یہ کرنا, سائیکولوجیکلی اگر دیکھا جائے تو کیا یہ ایج پہ ڈپینڈ کرتا ہے یا آپ کی زیادہ پڑھنے سے یا لوگوں کے ساتھ بیٹھنے سے یا سننے سے ہوتا ہے؟ میں آپ کو میجرلی بات بتاؤں, یہ بات آپ کا جواب دینے سے پہلے شاید اس میں ہی جواب آ جائے کہ سیلف گروتھ کے پلرز ہی 4 ہیں. ٹھیک ہے. ان میں سے ایک پلر ہمارا سوشل ہے. اچھا. اور وہ سوشل کیا ہے؟ سوشل سپورٹ بھی آ گیا اس کے اندر. سوشل آپ کا سرکل کیا ہے جو صحبت ہم بولتے ہیں, اور سوشل کنیکشنز کیسے ہیں. جیسے آپ کی بات کا جواب اس میں آ گیا کہ جس طرح سے ہم جس طرح کے لوگوں میں کنیکٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, اس سے بہت فرق پڑتا ہے. جیسے انہوں نے بات کی کہ ڈاکٹر صاحبہ نے کہ لوگوں کی سننی ہوتی ہے, سن لو لیکن پھر کرو اپنی. تو یس, اب آپ کے ارد گرد لوگ کیسے ہیں, ناؤ سلیکٹ دوز پیپل. یس, آپ کو پتہ ہونا چاہیے مجھے کہنے والے کون سے ہیں, کیونکہ مجھے جیسے انہوں نے کہا کہ ہمیں سب کی نہیں سننی چاہیے اپنے حساب سے, لیکن ہمارے کانوں میں آواز پڑتی ہے اینڈ اٹ ورکس, بالکل اٹ افیکٹس اس. تو ہمیں اپنا سرکل بھی ایک اچھا بنانا ضروری ہے. ٹھیک ہے, آئی تھنک مائنڈ سیٹ اب آپ ایسا رکھیں نا, دیکھیں بولنے والے بولیں گے, لیکن آپ نے کیا اچیو کرنا ہے, آپ کا کیا گول ہے, آپ اس کو پازیٹیو لیتے ہو, آپ اس کو نیگیٹو لیتے ہو. کسی کا جو الفاظ ہے وہ آپ کو توڑے نہیں. آپ اتنے اسٹرانگ, اتنے کانفیڈنٹ ہونے چاہیے اپنی اچیومنٹ میں کہ آپ کو لوگوں کی باتوں سے فرق نہ پڑے. بالکل. اور یہاں پہ آمنہ کی ایگزامپل دوں گی, جو آمنہ نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ اگر نیگیٹو چیزوں کو پازیٹیو لینا, تو جیسے آمنہ نے کہا نا کہ میں پھر کہتی ہوں اور کر کے دکھاؤں, اور کر کے دکھاؤں, وہ پازیٹیو کر دیا. آپ اس کو وہ کر سکتے ہو, آپ کو کوئی ڈی موٹیویٹ کرے. ایگزیکٹلی. اول تو میرے خیال سے یہ بہت ہی کچھ چند لوگوں میں یہ والی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ کہیں اچھا ٹھیک ہے. اب پتہ ہے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ شروع میں ہوتا تھا کہ بندہ ریٹیلیٹ بھی کر لیتا ہے, ریبیلیس بھی ہو جاتا ہے, فوراً سے جواب بھی دے دیتا ہے. اب میری وہ سٹیج آ گئی ہے کہ میں کہتی ہوں اچھا چلو ٹھیک ہے, ایک دفعہ بول دیا بس صحیح ہے, اچھا ٹھیک ہے, اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اس کو میں آپ کی بات کو سیکنڈ کروں گی, یہ میرے خیال سے یہ وقت کے ساتھ آپ سیکھتے ہیں. میں وہی کہنا, شروع میں آپ اتنے رسپانسو ہوتے ہیں نا, اس میں آپ کی انرجی ویسٹ ہو رہی ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ سامنے والا آپ کو ایک اس نے اسٹیمولس دے دیا ہے, آپ کو کیا پتا وہ آپ کو اسی چیز پہ بھڑکانا چاہتا ہوں, بھڑکانا چاہ رہے ہیں. تو آپ نے اپنے آپ کو یہ ہوتا ہے کہ اپنی پرسنالٹی میں چیز لانا چاہیے کہ ہمیں اپنے آپ کو کام ڈاؤن کرنا ہے, رسپانسو فوراً نہیں ہونا ہے ہمیں. یہ آپ کی اپنی اس کے لیے اچھا نہیں, آپ کی انرجی بھی ویسٹ ہو رہی ہے, اور آپ نے ایسے لوگوں کو جواب دے کے کیا فائدہ جن کا جو ہے آپ کو کوئی مقصد نہیں ہے. مطلب فی الحال یہ روز مرہ کی زندگی کی ہماری باتیں ہیں کہ ہم جو آج ڈسکس کر رہے ہیں. جیسے ایک انسان کی سکن خراب ہے, اب اسے ہر کوئی بندہ کہے گا تم جتنے ڈاکٹرز پہ چلی جاؤ کچھ نہیں ہونا, وہ وہیں رک جائے گا کہ اچھا نہیں میری تو سکن. اب وہ اور بات ہے ڈاکٹرز ذرا نہ ان کے زیادہ چھلکے اتارے, لیکن یہ ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا لڑکیاں اس سٹریس میں ہوتی ہیں, خواتین مرد حضرات اسٹریس میں ہوتی ہیں کہ مجھے تو کچھ ہونا ہی نہیں میرے ساتھ. میں نے اتنا علاج کرا لیا, اب کچھ نہیں ہونا, اور میں آپ کے پاس بھی آئی ہوں بس ایسے آ گئی کہ کسی نے کہا بٹ میرے اسکن کا کچھ نہیں ہوگا. تو میں کہتی ہوں سب سے پہلے تو آپ پازیٹیو سوچیں. اگر آپ آئی ہیں پازیٹیو سوچ کے ساتھ تو میری ٹریٹمنٹ بھی آپ پہ اثر کرے گی, ادروائز تو پر ایسا کیوں ہے زارا کہ آج کل بہت ینگ ایج کی بچیوں کو اتنی ایکنی ہوتی تھی, ہمیں بھی, مجھے تو خیر اس طرح نہیں ہوئی کہ میری بہنوں کو ہوتی تھی, لیکن ملازماز ہو رہے ہیں, پیچز بن رہے ہیں. اوور یوز آف اسٹیرائڈس. دیکھیے پہلے اتنی اویئرنیس نہیں تھی, اتنے فارمولا کریمز اور اتنی ساری کریمز. اب 10 سال کی بچی شی وانٹس اے اسکن کیئر, شی وانٹس ٹو یوز اے کریم, اے سیرم. پہلے کہاں لگاتے تھے, پہلے کوئی کچھ بھی نہیں لگاتا تھا, اور اتنی زیادہ پولیوشن بھی نہیں ہوتا تھا, اتنا زیادہ ہیٹ ویوز نہیں ہوتی تھی. دیز تھنگس افیکٹس. کراچی میں تو ملازمت اس لیے کامن ہے کیونکہ اتنی انڈسٹریز ہے, اتنا پولیوشن ہے, ہیٹ ویوز کتنی ہے, نہ بارش ہوتی ہے, اور ہر بچہ جو ہے 10 سال کی بچی آ کے کہتی ہے آئی وانٹ ٹو یوز ریٹینول سیرم. دیکھو یہ گوگل نے جو ہے نا وہ صرف سب کو پاگل کر دیا. نہیں, گوگل کو تو ہم زیادہ ہی کرتے ہیں. اب مجھے لگتا ہے بچے گوگل پہ جانے سے پہلے انسٹاگرام پہ سب دیکھ لیتے ہیں, انسٹاگرام, ٹک ٹاک, ٹیوٹوریلز, ریلز, اینڈ یہ سارے انفلوئنسرز نے کہ یہ استعمال کریں, یہ سیف ہے, نتھنگ از سیف. کیونکہ دیکھیں ڈاکٹر زارا کو میں ایک سیکنڈ کروں گی, یہ سب کو سب چیزیں پتہ ہیں, لیکن سب کو سن بلاک کی امپورٹنس نہیں پتہ. نہیں پتہ. جو کہ ملازمہ اور جو کہ جتنی اسکن کیئر کر لیں, اگر آپ کی اسکن کیئر کے اندر سن بلاک نہیں ہے تو کسی بھی چیز کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں. بالکل. سب سے پہلے آپ یہ والی چیزیں جو کہ آپ کو الٹرا وائلٹ ریز سے, آپ کو آپ کی اسکن کو ڈیمیج سے بچاتی ہے, ہم یہ اویئرنیس ہمارے ٹک ٹاکرز بھی نہیں دیتے. کسی بھی ناٹ اونلی دا فیس, آپ کے ہاتھ, میں یہی ابھی میں کہا آپ کے پیروں کا, آپ دیکھیں ہمارا فیس
हाथ कितने डल हो जाते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ द एक्सपोजर। It's a complete neck. It's a process. आपने खाली यहाँ तक किसी भी चीज को कर लिया, Exactly. it's not a complete Exactly. thing. और हमारी अवेयरनेस नहीं देता है, Awareness अवेयरनेस नहीं सेशंस बहुत जरूरी हैं कि सनब्लॉक कराची के लिए तो सनब्लॉक, और जरूरी नहीं धूप में जाना, धूप में है, लोगों को बिल्कुल। ये है कि धूप में जाना है तो सनब्लॉक लगाना है, आपने घर में भी सनब्लॉक लगाना है, आप दिन के इफेक्ट को फील करते हैं, आप Even लाइट these के इफेक्ट्स को lights फील they करते हैं, get these effect lights। on your, हम जो ऑफिसेज में बैठते हैं, ये जो आपकी लाइट की जो रेज हैं, ये आपके Skin पे स्किन को penetrate इफेक्ट करती करती हैं। हैं। हम बिल्कुल। हाइड्रेट नहीं हो रहे होते, पानी नहीं पी रहे होते बहुत अरसे अच्छा टाइम तक। डॉक्टर, हम अपने पर्सनल जो हमारी होता है 6 मंथ्स में एक चेकअप होना चाहिए, उसमें भी अब लोग बहुत डिले हो गए हैं ना करवाना। मैं चाहूँगी 2-3 ऐसे मेन आप हमें बताएं कि कौन से ऐसे चेकअप्स हैं जो आपकी पूरी बॉडी का चेकअप हो जाता है, हेल्थ का चेकअप हो जाता है। देखिए आमना ये डिपेंड करता है, एज टू एज वेरी करेगा, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं लाइक आपका लिपिड प्रोफाइल जिसमें हम कोलेस्ट्रॉल का आपका चेक कर लेते हैं। ये सालाना जिनका कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल रहता है वो सालाना ज़रूर एक टेस्ट ज़रूर करवाएं, क्योंकि जिस तरह की हमारी डाइट है उसमें हमारा चेकअप होना ज़रूरी है। इसी तरह से हम कहते हैं आफ्टर 35 आपका अगर डायबिटिक नहीं है, अगर नहीं है तो आपका लाजमी हर साल जो है आपका एक ब्लड शुगर लेवल ज़रूर चेक होना चाहिए। और अगर डायबिटिक है वो तो जाहिर सी बात है फिर आपका पंक्चुअलिटी के साथ हर 3 महीने के बाद या हर हफ्ते, जो भी आपकी डिपेंड करता है कि किस तरह की आपकी वो स्टेटस है उसकी तरह चेक होगा। इसी तरह से आपको ज़रूर ब्लड प्रेशर एक दफ़ा ज़रूर चेक करवा लें। जिनको ब्लड प्रेशर नहीं है सालाना ज़रूर चेक करवा लें, ऐसा ना हो कि सालों साल चेक नहीं है। लोगों के सर में दर्द है, क्योंकि स्ट्रेस देखिए आप हमारी लाइफ स्टाइल कितना चेंज हो गया है ना। तो आजकल एक छोटे बच्चे से भी वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि भाई ब्लड प्रेशर उसको भी हो सकता है। सही। हमें अब एक 10-12 साल का बच्चा भी आता है और अगर वो कहीं चेस्ट में कंप्लेन करता है दर्द की, तो हमारे सबसे पहले जहन में आता है कि यार हम इसका सारा वर्कअप करा लें, कोई खुदा ना खासा कोई कार्डिक इवेंट तो नहीं हो रहा है। मतलब वो पहले हम ये चीज़ें नहीं सोचते थे, लेकिन अब हमें सोचना पड़ती हैं, क्योंकि जिस तरह का सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो गया है, जिस तरह की हम लोग की बच्चों की डाइटरी हैबिट्स हो गई हैं, उससे मुझे नहीं लगता कि मतलब हर किसी को और हम करवाना चाहिए। हम रोज यहाँ बैठ के बात भी कर लेना, सोचते हैं कि आज करा लेंगे, कल करा लेंगे, और डिले करते हैं। अब महविश, पर्सनल ग्रोथ में सबसे पहले ये आता है कि अपने आप को एजुकेट करना कितना ज़रूरी है, कितनी चीज़ों की तरफ जाना, पढ़ना, उनको समझना। क्या हम लोग वहाँ लैक कर रहे हैं? बहुत से लोग बिल्कुल करते हैं, और तकरीबन लोग करते हैं। आपके पर्सनल उसमें आपके कलर्स, आपका द वे ऑफ, देखें मेंटल थिंकिंग तो आपकी है ही है। जब आप जो डेली वार्डरोब अपना यूज़ कर रहे हैं, या आप जहाँ पे भी जा रहे हैं, आप जो भी एक्सेसरीज यूज़ कर रहे हैं, उसमें कलर्स आपके बहुत चीज़ों को ऐड करते हैं। आई एम टेलिंग यू, आपने जिस दिन कुछ ऐसा कलर पहना आपकी वाइब है, वो वाइब है, ऑटोमेटिकली आपकी थिंकिंग जो है ना बहुत छोटी छोटी और बहुत सारी सब चीज़ें एक दूसरे से कनेक्ट करती हैं। हम रोज़ाना कुछ लोग सुबह उठते हैं, बहुत से लोग खाली अबाया पहन के जा रहे होते हैं, तो वही सोचते हैं कि मैं रेडी नहीं होऊंगा, मैं ऐसे ही अबाया पहन लेता हूँ। मैं कहती हूँ यार आपका अपने लिए तैयार होना, अपने लिए अच्छा लगना बहुत ज़रूरी है। दूसरा क्या कब देखेगा, क्या कहेगा, दैट इज़ वेरी सेकेंडरी। बहुत छोटी छोटी चीज़ें, बट मैं आपको बताऊँ हम ना, कलर्स बहुत इम्पैक्ट करते हैं आपकी लाइफ में, आपकी डेली रूटीन में। जब आप सुबह से उठ रहे हैं, आपने पानी पिया, आप उठे, आपने थोड़ी सी मेडिटेशन की, लोग उठते के साथ ही सेल फोन यूज़ करते हैं, बिल्कुल सोते सोते तक भी सेल फोन यूज़ कर रहे हैं। इसको यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक। पर्सनल ग्रोथ पे बात हो रही है। पर्सनल ग्रोथ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और पर्सनल ग्रोथ में बहुत सी चीज़ें इंक्लूड हो जाती है। जस्ट नॉट कि आपने सिर्फ कुछ पढ़ा और अपनी नेचर या अपनी हैबिट्स को ठीक किया, आपने अपनी अपीयरेंस को, अपनी सोच को, इन चीज़ों को भी चेंज करना होता है वक्त के साथ साथ। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक वंस अगेन। और पर्सनल ग्रोथ में बड़ी एक और दो चीज़ें आ जाती हैं, जो आप फील करते हो ना वही आपके साथ होने लग जाता है। ये मैंने बहुत नोट किया। अगर मुझे लग रहा है ना मुझे गर्मी लग रही है और मैं फील करने लगूँ तो मुझे गर्मी ही लगने लग जाती है। और यही चीज़ें मैं देखी कि जब भी आप कहीं पे भी होते हो ना, आप उस माहौल में अगर उस में अपने आप को थोड़ा सा एडजस्ट कर लो ना, तो आपको चीज़ें फील होना बंद हो जाती हैं। इज़ दैट ट्रू? बिल्कुल ऐसे ही है। ये ऐसे ही होता है कि अगर मैं कह रही हूँ ना, मैंने देखा है सेट्स पे भी देखा है, लोग चाहे कुछ भी हो ना, कुछ चीज़ जान के फील करके ना उसको बढ़ा देते हैं, तो वो आपकी जो आप एनर्जी अपनी
फैलाते हो ना वो सब में फैल जाती है फिर। अच्छा, इसको हम इस तरह भी ले सकते हैं कि अपनी चीज को अगर किसी चीज पे आपने हावी होने दे दिया ना, तो आप फिर ठीक, आपको वो दबा देगी। मैं आप कह रही थी कि जैसे यू नीड टू लर्न अ लॉट। आप जब अपनी पर्सनल ग्रोथ पे काम कर रहे होते हैं, स्पीकर्स को सुना, आप जैसे बात कर रही थी जिसमें आपको कहा नॉलेज होना बहुत सी ज़रूरत है। क्या एक्स्ट्रा नॉलेज कैन हार्म यू? It's not about the extra knowledge. Everything is according with your practical ways on daily manner. Along with आपने जैसे कहा था टाइम पैसेज के साथ बहुत सारी चीज़ें हमें अर्लियर एजेस पे समझ नहीं आ रही होती, बहुत सारी चीज़ें हमें लोगों से मिल के सीख के उनका लाइफस्टाइल देख के उनकी जर्नी देख के हम सीखते हैं। बिल्कुल। So it's a daily routine process. ग्रोथ आपकी डेली हो रही होती है, आपको इतनी समझ होती है, इतनी सारी चीज़ें होती हैं। हम टीवी पे बहुत सारी चीज़ें देख रहे होते हैं, पॉजिटिव ऑरा आपके पास बहुत ज़रूरी, बहुत सारी आपकी फ्रेंड्स होती हैं, बहुत सारे आपके बच्चे हैं, आपकी फैमिली है, बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही होती डेली बेसिस पे। उनके कुछ ऐसे एक्ट्स होते हैं जो आपको परेशान कर रहे होते हैं, जो हमने वाकई नहीं कभी विटनेस किए होते और हम एकदम देख रहे होते हैं। यहाँ पे फीलिंग्स वाली बात पे आपकी बात को कंटिन्यू करूँ तो फीलिंग वाली बात पे क्या होता है कि फील करना प्रॉब्लम नहीं है, फील करके एक्सेप्ट एंड देन एडेप्टेशन, ये इंपॉर्टेंट है। अगर फील ही नहीं करेंगे, रिजेक्ट करेंगे फीलिंग्स को, तो वो अंदर सप्रेस होती रहेंगी और सप्रेशन और ज़्यादा प्रॉब्लम्स की तरफ आता है। तो इंस्टेड ऑफ एंजाइटी की तरफ there are the failures, there are rejections in life, सब कुछ है, they are the part of it. आपका जो एक अच्छा टाइम जब भी आता है जब आप इन सारी प्रोसेस से गुजरे होते हैं, अचानक से कोई चीज़ सब कुछ नहीं आ जाती है आपके पास। there is always a process in every manner in your life. और हम फेलियर को भी एग्जैक्टली, फेलियर इज आल्सो लर्न फ्रॉम योर फेलियर्स। बिल्कुल, यस। और अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया है कि उस पर जितना भी मुश्किल टाइम आए तो उस पर अडेप्टेबिलिटी होती है, वो उस चीज़ को जो है ना कोप अप कर जाता है। तो इसलिए और पॉजिटिव वे में कोप अप करे तो बहुत अच्छा होता है। बिल्कुल। हमारा एक प्रॉब्लम ये भी है कि हमेशा हम सक्सेसफुल लोगों को देखते हैं, उनको आइडियलाइज करते हैं कि ये सक्सेसफुल है, इसके बाद देखो कितना है, किस तरह की स्ट्रगल फेस की होंगी और कहाँ तक ये पहुँचा है। हम कॉपी करना चाहते हैं उसको, जिसकी वजह से हम अपने ऊपर प्रेशर भी लेते हैं और अपनी चीज़ों को ख़राब भी करते हैं। अगर हम स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि देखें अगर आप आज इस जगह पे बैठी नहीं है तो आपने बहुत सारी चीज़ों को फेस किया होगा। या हम अगर बीइंग अ डॉक्टर, मैं बताऊं कि अगर मैं आज डॉक्टर बनी हुई तो मैंने बड़ी चीज़ें स्ट्रगल फेस की कि आज मैं यहाँ बैठी, या मुझसे जो आगे हैं वो ये हम समझते हैं, ये समझना चाहिए, क्योंकि कामयाब होने के लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि हमें उसकी स्ट्रगल को भी अंडरस्टैंड करें, सिर्फ हम उसको फॉलो नहीं करें। शॉर्टकट टू सक्सेस, ये एग्जैक्टली, देयर इज नो शॉर्टकट, बिकॉज आजकल लोग हर चीज़ में शॉर्टकट ढूंढते हैं। हर चीज़ में डॉक्टर के पास आने से पहले भी शॉर्टकट कि भाई ये चीज़ें, अच्छा खुद ही आके मेडिसिन भी बता देते हैं। सेल्फ मैं खुद मेडिकेशन ऐसी कर चुकी हूँ 2-3 स्टूपिडिटी। मैं डॉक्टर को कह रही हूँ मुझे, पर मैंने रियलाइज़ किया कि नहीं मैं क्यों बोल रही हूँ। और आप आए हैं डॉक्टर के पास, लोग सिर्फ ये देखते हैं कि बहुत जल्दी हम सक्सेसफुल हो जाएं और इसने इतनी जल्दी ये कुछ किया, अपने फेलियर्स को वो इतनी जल्दी अपने ऊपर हावी करते हैं कि वो फिर डाउनफॉल शुरू होता है। आपको लगता है कोड डिपेंडेंसी भी एक फैक्टर है हमारी पर्सनल ग्रोथ को रोकने में? हाँ, कि अगर हम डिपेंडेंट हो जाते हैं कि अगर मेरा पार्टनर है, अगर वो कहीं स्टैग्नेंट है तो अच्छा मैं कैसे आगे जा सकती हूँ, कहीं इसको बुरा ना लग जाए, ऐसी चीजें एशियंस में, पाकिस्तानी कौम में। इसमें आमना मुझे लगता है कम्युनिकेशन जो है ना आपकी स्किल्स, वो बहुत आपकी अच्छी पॉलिश होना चाहिए। देखिए हम खुद से अज्यूम कर लेते हैं कि मेरे पार्टनर को बुरा लगेगा। जब हम बैठ के बात करेंगे उसके साथ, पार्टनर हो गया या माँ बाप के साथ आप बात करते हैं कि भाई हमें ये करना है, आपकी कम्युनिकेशन बहुत मैटर करती है। जहाँ कम्युनिकेशन गैप आ गया वहाँ पे मसले मसाइल शुरू हो जाए। अब आजकल के बच्चे देख लें, अब हमारे बच्चे हमसे डिस्कस करते हैं, जो आजकल की जनरेशन है, अगर हम अंडरस्टैंड नहीं करेंगे तो क्या होता है, वो हमारे अगेंस्ट होना शुरू हो जाता है। सही, बिल्कुल ठीक। अगर हम उनको, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, बात assume should be open for discussion। जी बिल्कुल, आप कोई भी आपके, जब जैसे मेरे बॉयज हैं तो there are a lot of things I have to tell them, लेकिन मैं उस कम्युनिकेशन का मैं कभी ब्रेक नहीं करती। ठीक है वो बॉयज हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि माँ, लेकिन you should talk, आप नहीं बताएंगे तो कोई और किसी दूसरे मैनर्स में उनको बताएगा। दैट इज द प्रॉब्लम। आप एग्री भी करें, आपका सुनना इंपॉर्टेंट है। सुनने आप पूरा कंप्लीटली रिफ्लेक्टिव लिसनिंग जिसको हम कह रहे होते हैं, उनके इमोशंस को समझते हुए कि हाँ ठीक है, इफ यू आर राइट, इफ यू आर रॉन्ग, दोनों ठीक है। और अपनी ओपिनियन भी दे सकते हैं आप, मेरी ये राय है, आपको क्या लगता है, मैं अपनी एक्सपीरियंस बेस पे बता रही हूँ। जी डॉक्टर, आई सेकंड कि कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट है। हम अज्यूम कर रहे होते हैं कि पार्टनर को बुरा लगेगा, मैं ज़्यादा ग्रो कर रही हूँ, वो स्टैग्नेंट है, तो अगर आप बात कर ले, बात करने
करने से बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो जाती हैं। रादर दिस सपोर्ट यू। मैं अक्सर बहुत सारी जगहों पे मुझे लगता है कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, उनको ऐसा लगेगा, बट व्हेन आई स्पीक तो बहुत अच्छा हल निकलता है एंड मुझे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। Assumption से हम in that. Earlier, yes. आप करने के बाद अगर बात करेंगे तो वो चीज़ें that's a ख़राब pointless. होती हैं। That's a और pointless. करने से पहले बात करो तो आपके लिए अच्छा पॉजिटिव वे निकलता है, करने के बाद लोग किसी गलत वे में जो है ना उसको पोर्ट्रे करते हैं। एक चीज़ हम बात डिस्कस कर लेते हैं, आप खुद देखिए हमारे अंदर एक सेटिस्फेक्शन भी हो जाती है, एक पीस आ जाता है कि अगर मैं छुप के कोई काम कर रही होती या मैं किसी को बता के काम नहीं करती तो एक डर रहता, मैं अपनी कॉन्फिडेंट उस काम में नहीं होती। लेकिन जब मैंने अपने सपोर्टर्स को अपने साथ ले लिया तो आप एक उसकी जो काम करने की जो कंटेनमेंट होती है ना वो बड़ी ही डिफरेंट। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कि अजम्पशन से हम बच जाते हैं, क्योंकि अजम्पशंस हमारी क्या होती है, पॉजिटिव नेगेटिव मिली जुली होती है। That is our thought ना, हमें पता थोड़ी है कि जो हमने सोचा है ऐसा ही है, actually the ऐसा नहीं thing is होता। negative or the positive. अच्छा, क्योंकि मैंने सुबह ये बात की थी, मैं चाहूँगी कि पॉइंट मैं यहाँ रेस करूँ। पर्सनल ग्रोथ में मैंने ये नोट किया कि मैंने अपनी बहुत सी चीज़ें पर्सनल ग्रोथ में यही आ जाता है ना कि आपने अपने आप को कैसे चेंज किया या किन चीज़ों के लिए आपने अपने आप को कुछ चीज़ें अडेप्ट कर ली। बच्चों की खातिर आपने बहुत सी चीज़ें चेंज करना लोगों ने शुरू कर दी हैं। जैसे आपने कहा कि बच्चों की डिस्कशन, मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत कॉन्फिडेंटली ये कह सकती हूँ कि मैं बहुत चीज़ों में पहले अब समझती हूँ कि बच्चों की राय लेना ज़रूरी है। शायद कुछ सालों पहले मैं ऐसा नहीं सोचती होंगी, लेकिन अब मुझे लगता है मेरी बहन के बच्चे हैं, कोई डिसीजन लेना है उन्होंने, अब हमें लगता है हम थोड़े से वो हो गए हैं कि नहीं बच्चा ये ना सोचे कि यार मैं भी तो कुछ कहना चाह रहा हूँ, मेरी भी सुन लो। तो ये सीखना पड़ता है आपको। पर्सनल ग्रोथ में बच्चों के लिए चेंज होना सही है। पर्सनल ग्रोथ में बच्चों के लिए चेंज होना, उससे बेहतर मैं कहूँगी अडेप्ट करना। अडेप्ट करना क्यों? क्योंकि बच्चे, आई अंडरस्टैंड कि आजकल बच्चे बड़े अच्छी, उनकी लर्निंग भी है, हर चीज़ के जाके हमें सोल्यूशंस भी बता रहे होते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो अपने आप को कनेक्टेड फील करते हैं हमसे और एनवायरनमेंट से, दोनों से। बिल्कुल। और जब दोनों चीज़ों से वो कनेक्टेड फील करते हैं तो वो उनके सॉल्यूशंस बड़े मज़े के होते हैं। अच्छा, समटाइम्स अभी आप जब बात करी थी तो मेरे दिमाग में बार बार आ रहा था, जब मैं बचपन में वो रिसाले वगैरह हम पढ़ते थे तो उसमें ना एक लिखा हुआ था कि एक समझदार शख्स से किसी ने पूछा कि आप इतने समझदार कैसे हैं? उन्होंने कहा पागलों को देख के। बिकॉज मुझे पता चल जाता मुझे ये नहीं करना, मुझे ये नहीं करना। तो सिमिलरली बच्चों में ये होता है कि बच्चों से जब हम डिस्कशन करते हैं ना, वो एक 4 साल का बच्चा भी इतने मज़े मज़े की बातें दे रहा होता है और हम वहीं पे उसको समझाने लग जाते हैं कि हाँ यू आर राइट, लेकिन इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं, यानी अगेन एडाप्टेशन। बजाय चेंज करने के, चेंज से क्या होगा, वो अपने आप को कमतर समझने लगेगा। और बच्चे आजकल एडवांस हैं, वो पहले के बच्चों की तरह नहीं है, उनको बहुत सारी चीज़ें पता हैं। तो जब आप उनसे कनेक्ट करते हैं, आप उनके लिए चेंज करते हैं तो दे फील, वो उनको पता चलता है कि आपने उनके लिए बहुत सारी चीज़ें चेंज की और आपने उनके लिए अपने बहुत सारे प्लान्स को स्किप किया। देन दे ग्रो, फिर वो अच्छे बच्चे भी बनते हैं और वो भी आपके लिए करते हैं। अगर इनडायरेक्ट वे में ये बच्चों की भी ग्रोथ हो रही होती है। ये बच्चों की भी growth हमें तो अपनी यूथ की ग्रोथ करनी है ना, क्योंकि हमारी यूथ की ग्रोथ करनी है तो हमें उनके लिए अडेप्टेबिलिटी, वी हैव टू चेंज एंड वी हैव टू कनेक्ट एंड कम्युनिकेट। दैट्स हाउ दे आर गोइंग टू ग्रो। बिल्कुल। अच्छा, हम लोगों में मुझे लगता है कि जैसे हम लोग ऑलमोस्ट सब आगे पीछे के ही एज के हैं, तो जब हम लोग के अंदर था, हम लोग माँ बाप ने जो कह दिया उसको कहते थे फॉलो करना है, जबान नहीं खोलनी माँ बाप के सामने। अब के बच्चे इजाजत ही नहीं थी ना, हाँ, और ये पे डर बैठ गया। और अब हम लोगों ने अपने आप को थोड़ा सा ये चेंज किया कि नहीं, बच्चों की भी सुननी चाहिए, जैसे उनकी भी राय होती है। कल हम जैसे हमने हमारा टॉपिक था चाइल्डहुड मेमोरीज, तो हम हमारे साथ गेस्ट थे, वो यही बात करते कि हमें अभी भी हम वो चेरिश करते हैं चीज़ें जो हमारे साथ हुई बट वो गलत थी। कि हर चीज़ में स्नप कर देना, ये कर देना, और हर घर की एक ही कहानी होती थी कि बीमार हो गए तो वो दोबारा सुनना है कि अच्छा और बीमार और खा लो, ये कर लो। तो अब हम भी वो कभी रिपीट जुमले बोल देते हैं जो हमारे माँ बाप इस्तेमाल करते थे, फिर कहते नहीं जरा रोक लो अपने आप को, या नहीं बोलना चाहिए। ये बच्चे जो है आप देखें, कुछ कभी मैं जैसे अपनी मेरी 2 बेटियां हैं माशाल्लाह से, मैं उनसे बात कर रही होती हूँ तो कभी जो मेरी अम्मी मुझे कहती थी ऐसे ना करो, तो उनका फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल चेंज हो जाता है। फिर मैं कहती हूँ नहीं शायद मैंने ज़्यादा बोल दिया। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मुझे उनको भी दैट्स पर्सनल ग्रोथ, दैट्स एक्चुअली पर्सनल ग्रोथ कि आपने अपने आप को फौरन से करेक्ट कर लिया कि नहीं, हालांकि अंदर से गुस्सा भी आ रहा होता है कि मैंने ऐसी तो कोई बड़ी बात नहीं बोल दी, ये तो मेरी माँ भी बोल देती थी। मतलब ये कोई बड़ी बात नहीं। आवर कॉन्सेप्ट ना कि हमारी माँ बोल देती थी, बट नाउ द किड्स आर वेरी डिफरेंट, उनका माइंडसेट बहुत डिफरेंट है। जिस लाइफस्टाइल में वो मूव कर रहे हैं वो सब चीज़ें बहुत डिफरेंटली देख रहे होते हैं। आई वाज
in my childhood I was not allowed to go anywhere in birthdays या कुछ भी, ठीक Please. है. अब जब मैं friends की वो we are in the pictures same boat. अपने आप को ढूंढती हूँ, मैं कहती हूँ यार मैं तो कभी गई नहीं. अच्छा, मना भी नहीं किया जाता, बिकॉज मैंने अभी भी कुछ ऐसी माएँ देखी हैं ऑनेस्टली दैट वो वही रूल्स कर रही हैं फॉलो जो उनके माँ बाप करते थे. माय एल्डर सिस्टर शी डजंट लेट Even my sister. नहीं जाने देती थी. अच्छा, हम ना इस पे में एक चीज यहाँ हमें एक छोटा सा ब्रेक लेना है, हम छोटा सा ब्रेक लेंगे और यहीं से कंटिन्यू करेंगे. वेलकम बैक वंस अगेन. पर्सनल ग्रोथ पे हम बात कर रहे हैं और बहुत इंटरेस्टिंग बातें हो रही हैं. यहाँ पे एक और चीज़ जो मुझे दिमाग में एक पॉइंटर आया कि आप एक पॉइंट ये भी होता है कि आपने अपनी कनेक्शन को बेहतर कैसे बनाना होता है. सो हाउ डू वी मेक आवर कनेक्शंस बेटर? In terms of every manner, connections आपके चाहे वो आपके अपनी सोल से हों, बिल्कुल, चाहे वो आपके अपने रिलेटिव से हों, आपके बच्चों से हों, आपकी फैमिली से हों, आपके फ्रेंड्स से हों, connections बहुत ज़रूरी हैं. और बहुत छोटे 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 connections they make your life easier, they make your life more positive. You were just telling me something कि 2017 में you were a different person. I had a very different personality. अगर आप Really? मुझे देखते I was kind of darkish. I was pretty much fat. I had that kind of dollish वाले, you know. I was like this. मैंने कभी jeans tuck in नहीं पहना. So I've never had a thought of it कि यार मैं कभी इस तरह की dressing भी कर सकूँगी या मैं शायद अपनी जो मेरी छोटी बहन है उसकी shirt मुझे fit आ सकेगी. I never had a thought of it, I swear. I have a lot of good friends. उन्होंने मुझसे कहा ठीक है, you just start going gym. कभी life में gym नहीं किया, ऐसे ही कभी शायद walk कर ली होगी. किसी ने motivate भी नहीं किया होगा ना तब. किसी ने motivate भी नहीं किया, किसी ने कुछ बोला ही नहीं. जो पहन रहे हैं, जो खा रहे हैं, जो पी रहे हैं. I had that kind of a lifestyle. I started doing things very clearly and very with the small steps. मैंने जिम जाना, पहले तो मैंने वॉक करना स्टार्ट की, जिम जाना शुरू किया, सारी चीज़ें की. उसके बाद मैंने योगा की क्लासेस ली. आहिस्ता आहिस्ता करते करते आई हैड अ ग्रेट ट्रांसफॉर्मेशन. मैं आज अपने आप को देखती हूँ, अगर मैं उन पिक्चर्स को देखती हूँ, मेरी बहन मेरा बहुत मजाक उड़ाती है. जब मेरी बर्थडे करीब आने लगती है तो वो ऐसे पिक्चर्स दोनों को वो लगा देती हो, पोस्ट करती है. तो लोग Throwback, and I then mean I had a different, completely different personality. सोचे एक डार्क कॉम्प्लेक्शन के साथ, और फिर ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें आपको प्रॉब्लम कर रही होती हैं. योर फ्रेंड्स, योर गैदरिंग्स. आई वॉज नेवर बी अ सोशलाइजिंग पर्सन. एक रोड नहीं क्रॉस करनी आती थी मुझे. बात करते हुए आई यूज्ड टू फील शाय. And then I started using my job. मैंने स्टार्ट किया, लोगों से मिलना शुरू किया, इंटरेक्शन की. यही होता है ना कि एट द पैसेज ऑफ टाइम यू लर्न लॉट ऑफ थिंग्स. अब जब लोग मुझे देखते हैं, एंड स्टिल आई एम ग्रूमिंग डे बाय डे. सुबह 7 बजे मेरा जिम जाने का, तो जब लोग मेरे स्टेटस आप सुबह सुबह जिम पहुंच जाती हैं, क्योंकि मुझे आगे की अपना जॉब का टाइमिंग, शाम के टाइमिंग, मुझे सब कुछ मैंने, अगर मैं सुबह ही ऑर्गेनाइज्ड नहीं हूँ तो मैं पूरे दिन ऑर्गेनाइज्ड नहीं हो सकती. बिल्कुल ठीक. और वो बहुत इम्पैक्ट. आप खवातीन को ये लगता है कि पर्सनल ग्रोथ जो है वो थोड़ी थ्रेटनिंग भी हो जाती है लोगों के लिए? हाँ, होती है. जैसे लिसनिंग टू यू, आई एम श्योर जो आसपास के लोग होंगे एंड देन योर एक्स आल्सो प्रोबेबली, लोग सोचते होंगे कि अच्छा बड़ा अपने पे टाइम लगा रही है, बड़ा अपने आप को देख रही है. ऐसा है कि नहीं? देखिए, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन के बाद सारी सक्सेस स्टार्ट हुई ना. बिल्कुल आपने कॉन्फिडेंस भी आया, आपने जॉब भी स्टार्ट की, आपकी हाँ. स्पीकिंग स्किल्स अच्छी हुई. तो सबसे बेसिक स्टेप था ट्रांसफॉर्मेशन एंड सेल्फ केयर, सेल्फ ग्रोथ. जब ग्रोथ हुई स्टेप बाय स्टेप यू आर ग्रोइंग मोर. इट्स अ सेल्फ बिलीव. और ये ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ ऐसी नहीं थी कि फिजिकली थी, ये इमोशनली भी थी. इमोशनली भी, यानी फ्रेंड ने आपको जो सपोर्ट किया, आपने कहा तो वो इमोशनली आपको सपोर्ट मिला. लोग हालांकि आपने खुद कहा कि बातें कर रहे थे, ऐसे कहते थे, बट अगैन वो इमोशनल सपोर्ट जो आपको मिली, उसने बहुत वर्क किया. तो अगेन हमारा जो सोशल सपोर्ट सिस्टम है ना, जो गैदरिंग है ना, वो अगर अच्छी हो ना, फ्रेंड्स अच्छे हों, आपके सपोर्टिव हों, तो वो बहुत मैटर, बहुत इम्पैक्ट करता है. अच्छा, अब थोड़ा पर्सनल हाइजीन पे भी आ जाते हैं डॉक्टर. लोगों को एक ये भी प्रॉब्लम है कि हाइजीनिक नहीं रहना. हाँ. और वो सबसे पहली आपकी पर्सनल ग्रोथ होती है कि आपने, अगर आप अच्छा पहनो या अपने आप को देखो. क्यों है ऐसा? क्या ये लोग करना नहीं चाहते या उनकी देखिए, जो मुझे एक्सक्यूजेस मिलती है ना सुनने को, मैं वही एक्सक्यूजेस सुनना होता है कि हमारे पास टाइम नहीं. बिल्कुल. टाइम मुझे बताएं, वही 24 घंटे हैं, आपको हम मैनेज करना नहीं सीख रहे उसको. टाइम तो है,
آپ مجھے بتائیں ہم دن کے 6 گھنٹے موبائل پہ دے دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اگر میں بتاؤں کہ اگر ہم کوکنگ بھی کرتے ہیں تو ہمیں 1 سے 1.5 گھنٹہ لگتا ہوگا, یا کوئی سپروائز کر رہے اپنے گھر میں کوکنگ کو آدھا 1 گھنٹہ لگتا ہوگا. آپ مینیج کریں کہ کس طرح سے ہم چیزوں کو کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم نے ہر چیز کو ٹائم دینا ہے. اسی طرح سے پرسنل صفائی نفس ایمان ہے. بالکل, یہ تو کہیں پہ آپ کا ایکسکیوز ہے ہی نہیں نا. آپ اپنے کچھ نہیں گھر کرو, کو صاف رکھنا بھی ایک پرسنل گروتھ ہے. کپڑے پہن کے ایک شاور تو ڈیلی لینا ہے نا آپ کو, بالکل, تاکہ آپ کے پاس جب کوئی بیٹھے تو وہ ایک انکمفرٹیبل نہ ہو. یہ بھی بہت برا لگتا ہے بہت زیادہ, ٹھیک ہے, تو سویٹ سے, اس کی اسمیل سے. دیکھیں اب ہر کسی کی جو باڈی رسپانس ہوتا ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے نا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہر کوئی فلاوری کوئی اسمیل آ رہی ہوگی یا کچھ اس طرح کا, لیکن ایسا ایٹ لیسٹ یو شوڈ فیل یور سیلف فریش. آپ اس کے لیے ایک شاور لے سکتے ہو. دن بھر اگر آپ نے کام کیا, رات کو اچھے سے شاور لے کے آپ کی نیند کمپلیٹ ہو گئی, یا آپ نے صبح اٹھتے کے ساتھ ہی شاور لے لیا, ہارڈلی 10 منٹ لگتے ہوں گے. بالکل, ہے نا. اسی طرح سے لوگوں میں ہوتا ہے کہ اپنی اورل ہائیجین کا خیال نہیں رکھنا. ہائیجین کا بالکل بالکل صحیح. اورل ہائیجین کا خیال کیا ہے, صرف آپ نے 2 ٹائم برش کرنا ہے. بالکل, ایک ناشتے کے بعد, ایک کھانے کے رات کے کھانے کے بعد. ٹھیک ہے, تو آپ ناشتے سے پہلے نہیں ناشتے کیونکہ جب آپ نے رات کو برش کر لیا تو آپ نے رات بھر کچھ نہیں کھایا. جب رات کو آپ نے کھانا تو یہ نہیں کہا 3 دفعہ کر لوں, لیکن میں ناشتے سے پہلے تو میرا ہو ہی نہیں سکتا. جو ریکمینڈڈ ہے جو ڈینٹسٹ, اچھا ڈینٹسٹ یہ کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ صبح ناشتے کے بعد بشرط کہ آپ نے رات کو برش کے بعد. بالکل ٹھیک, بالکل. اس لیے ایسا نہ ہو کہ آپ نے رات کو برش نہیں کیا اور صبح آپ نے ناشتہ بھی کر لیا, تو وہ چیزیں کیا ہوتی ہیں آپ کی منہ میں ایکیومولیٹ پارٹیکلز جمع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں, آپ اس سے سٹارٹ لیں. بالکل. دیکھیں خواتین کو میں دیکھا نیل پالش ہے تو وہ آدھی اتری ہوئی ہے, مطلب آپ کی چیک کر رہی ہے, بالکل صحیح تھے آپ کے نیلز. اچھا میری ایک ہے یہ عادت کہ میں سب سے پہلے نا نیلز وغیرہ دیکھنا شروع ہو جاتی ہوں. اچھا آئی ڈونٹ پٹ نیل پالش, تو مجھے صرف یہ ہوتا ہے کہ خواتین کے جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, ایون فار مین اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اپنی پرسنل گروتھ میں پرسنل ہائیجین کا بھی خیال رکھے. آدمی بیچارہ اگر سیلون چلا جائے اتنی اس کو باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ یہ تو دیکھو نا بڑا میٹرو سیکشول ہے, یہ جا کے جو ہے وہ وہ اپنے نیل صاف کرا رہے ہیں. بھائی دس از ویری امپورٹنٹ, یہ ضروری ہے. تو کسی کی بھی پرسنل گروتھ میں نے دیکھا ہے لوگوں کی ہنڈرنس بہت ہوتی ہے کہ یہ نہ کرو, یہ تو تم ایسے ہو جاؤ گے, ایسے ہو جاؤ گے, یہ غلط ہے بالکل. پھر ایک نئی چیز ہے کہ آپ اپنے آدمی آپ کے پاس جب آتے ہیں کوئی اپنی چہرے کی کوئی چیز کرانے, تو ایسا نہیں کہ ان کو ڈی موٹیویٹ کیا جا رہا ہو یا کوئی اب تو نہیں کرتے, پر کچھ لوگ بہت زیادہ کانشیس ہوتے ہیں. ہسبینڈ وائف آتے ہیں, وائف نے کچھ نہیں کرانا, ہسبینڈ آسک سو مینی کوسچنز, یو وانٹ ٹو گیٹ بوٹاکس فلرس. تو میں کہتی ہوں آپ دونوں کو ساتھ ساتھ خیال کرنا ضروری ہے, دونوں ساتھ کریں. دیکھیں میل کا بھی حق ہے, اگر وہ باہر نکلیں گے, آفس جائیں گے, اچھا لگنے سے بہت ساری چیزوں پازیٹیو ہوتی ہیں, بٹ اٹ شوڈ بی ایکول. آپ اپنی وائف کو سپورٹ نہیں کریں انڈیویجولی, یو وانٹ ٹو گیٹ ایوری تھنگ ڈن, دیٹ از ناٹ رائٹ. وی ڈو سپورٹ بٹ اٹ شوڈ بی آن ایکول بیسس. انٹرسٹنگ بات بتاؤں میں آپ کو, ان کی بات سے مجھے یاد آیا کہ جب کلائنٹ آتا ہے نا ان کے, میں تو ان سے کہتی ہوں کہ آپ کے 24 آورس ہے نا, آپ صرف 30 منٹ دے لیں, 23.5 آپ ان پہ پاس رکھتے ہیں جو کرنا ہے, ٹھیک ہے. اسٹارٹ آپ نے ایسے لینا ہے. تو جو میل ہوتا ہے ان سے کہو نا سیلف کیئر کے لیے کیا کرتے ہیں, سیلف ہم نے کیا کرنا ہے, بیگم کو کرا دیتے جو کرانا, پارلر بھی لے جاتا ہوں, یہ بھی کرا دوں. سیلف کیئر اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ بس آپ نے نہا دھو لیا, سارا کچھ کر لیا. آپ اپنے لیے کیا کرتے ہیں, مرد حضرات کے لیے یا کپلز کے لیے گھر میں جو چاہے, مجھے نہیں لگتا صرف کپلز, آئی تھنک آپ کا جو بھی ریلیشن شپ ہے اپنے بچوں سے, اپنی ماں سے, اپنی بہن سے, ہر ایک کے لیے یو نیڈ ٹو ایک تو ریڈ, سمجھنا, پرسنل نالج, دیٹس پرسنل گروتھ. ہم تو پڑھنا ہی چاہتے ہیں. اچھا میں نے یہ دیکھا ہے کہ اگر میں کوئی 4 پڑھی لکھی ذرا باتیں کر رہے ہوں تو میرا لوگ مذاق بھی میری کزنز ہی اڑانا شروع ہو جائیں گے, اچھا تم بڑی باتیں کر رہی ہو. بٹ میں آپ کو بتاؤں, میرے لیے اللہ نے بہت بڑی یہ بلیسنگ رکھی کہ میں نے یہ کام شروع کیا. اس کی وجہ سے لوگوں سے مل کے, نئے لوگوں سے مل کے نئی چیزیں سیکھیں. میں نے اپنے آپ کو اس طرح چینج کیا کہ میں نے اپنے بچوں کے ساتھ اپنا رویہ چینج کر لیا. میں ہسٹیریکل ہو جاتی تھی, زیادہ چیزوں میں بہت زیادہ ہائپر ہو جانا, میں نے اس چیز کو چینج کیا کہ دس از سم تھنگ ہارمنگ, اور یہ الارمنگ بھی ہے, ہارم بھی کر رہا ہے. تو اس طرح کی پرسنل گروتھ ہونا بہت بہت ضروری ہوتی ہے. جو خواتین گھر بیٹھی ہیں, جو نہیں نکلتی, میں نے ان کو بھی نوٹ کیا کہ ان کے دماغ نا وہ ان 4 عورتوں میں ہی پھنسے ہوتے ہیں. اس نے فون کیا تو اس نے اپنی نند کی برائی کر لی, یہ کر لی, وہ کر لی. کر لیں, یہ بھی کوئی بری بات نہیں ہے, ہیلدی ہے, دل چاہتا ہے کرنے کو,
لیکن اس میں سے بھی باہر نکلنا ضروری ہے. بہت سے باہر نکلنا زیادہ ضروری ہے. یقین کریں خواتین کو یہ نہیں پتا کہ ان کو اکاؤنٹ کیسے کھولنا ہے, اور اگر انہیں بتاؤ کہ اکاؤنٹ نمبر, اچھا میں کیسے اس کو مینیج کروں گی. میں اپنی بہن کو روز سمجھا رہی ہوں کہ آن لائن بینکنگ سیکھ لو, خدا کے واسطے. ہر بات پہ کہہ رہی نہیں اب آن لائن کون کرے گا. لیزینس بہت زیادہ ہے یا پھر عورتوں کی اپنی غلطی ہے. عورتوں کی غلطی کیا ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ اگر ہم یہ چیزیں سیکھ لیں گے نا تو ہم پہ رسپانسبلٹی یہ نہیں سمجھتے کہ ہم انڈیپینڈنٹ بھی ہو سکتے ہیں. دیکھیں آپ کا میٹر کرتا ہے کہ آپ اس کو لیتے کس طرح سے. آپ نے ایک انڈیپینڈنٹ وومن بننا ہے, یا آپ نے یہ صرف یہ سوچ کے کہ اگر میں نے یہ سیکھ لیا تو مجھ پہ کہیں یہ ذمہ داری نہ آ جائے. ذمہ داری آ جائے گی. اب جیسے میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں کہ میں نے کچھ اس کے ایک دو دوستوں نے کہا اس لیے بھی نہیں کرنا کہ چلو ایٹ لیسٹ ATM تک تو چلے جاتے ہیں نا. مطلب میں اس چیز کو سوچ only activity مطلب ہم لوگ شاید یہ کسی کو فنی, ہم آپ چاروں اس سے کنیکٹ کر سکتی ہیں. کچھ لوگ جو دیکھ رہے ہوں گے وہ ہنس بھی رہے ہوں گے کہ یہ کیا بات ہے. کچھ خواتین لوگ ایسے ہیں جن کے لیے یہ بھی ایک انٹرٹینمنٹ ہے, اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے یار کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, کیونکہ شاید ہم ایسے نہیں, تو مجھے لگتا ہے یہ بھی ایسی بن جائے جیسے ہم ہیں. نا آپ نے اسکلس کی طرف جانا شروع کیا, آپ نے نئی ڈیولپمنٹ کی نا, ان کی ڈیولپمنٹ نہیں ہے, اور ڈیولپمنٹ نہیں ہے, اسکلز ڈیولپ کرنا از ویری ایون they don't wanted that. اگر آپ اتنے گھنٹے ایک ڈرامہ دیکھ رہے ہو یا آپ یہ ساری چیزیں کر رہے ہو تو آپ اچھی چیزوں میں جا کے بھی, میرے پاس I have a social media in my hands, مجھے کہیں نہیں جانا. اگر میں ان چیزوں کو, چلو ٹھیک ہے مجھ میں لیکنگ ہے لیکن میں اس کی سیلف اویئرنیس میں پڑھ سکتی ہوں, میں ان چیزوں پہ جا سکتی ہوں, میں نالج لے سکتی ہوں, اور اس کے بعد اس کو اپنے آپ سلولی اینڈ گریجولی میں کریکٹ کر سکتی ہوں. بٹ وہ جانا نہیں چاہتے. کورسز ہیں آپ دیکھیں جا کے AI سے ریلیٹڈ آ گئے ہیں. ایون اگر آپ کو سوشل میڈیا پہ بیٹھنے کا شوق ہے نا, اس کو پازیٹیو لیں. آپ اس سے کس طرح سے اس کو یوٹیلائز کر کے اپنی ارننگ کر سکتی ہیں, یا آپ کس طرح سے اپنے آپ کو بہتر کر سکتی ہیں. بالکل ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہم نے وہ اس طرح کے پیجز دیکھے, اس سے نیگیٹو چیزیں لی, اور وہ پریشرائز کر کے کہ اس کی لائف اسٹائل ایسے, ہم اپنے آپ کو اس طرح اور آرڈر کرنے میں تو ہم ایسے ہیں نا 2 منٹ بعد آن لائن شاپنگ, ایک منٹ بعد پارسل آ رہا ہے, اور وہ I never do that. تو یہ چیز آپ کی شخصیت پہ اچھا اثر بھی ڈالا. میں نے ٹیموں پہ تھوڑی سی کرنا شروع کر دی ہے. پہلے میں نہیں کرتی تھی لیکن اب مجھے لگتا ہے چھوٹی موٹی چیزیں منگوا لیتی ہوں میں. لیکن بات صرف یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس ببل سے نکالیں, تھوڑا نہیں نکلنا چاہتے نا. ڈیپینڈنٹ ہونا از آلسو ان کو نکلنا ضروری ہے جو بالکل گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو بہت آئسولیٹ ہے, ان کا دماغ بہت نیگیٹو بھی ہے. اور میں نے یہ دیکھا کہ وہ بچوں کی بھی اچھی نہیں کر پاتے. اب دیکھیں جیسے آمنہ ہے ڈیلی مارننگ شو پہ آ رہی ہیں, بہت ساری اچھی باتیں بتاتی ہوں گی, بہت ساری خواتین دیکھ بھی رہی ہوں گی سب چیزیں, بٹ وہ دیکھا, دیکھنے کی حد تک دیکھا, سنا بھی نہیں, صرف دیکھا ٹھیک ہے بند کیا. آپ مطلب یہ 4 جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ ایسی ہیں کہ شاید اس میں سے ایک میں نے ان سے پک کر لی, ایک ان سے پک کر لی. اب بات یہ کہ نئی خواتین اگر اچھا آپ کے اندر تب تک تبدیلی نہیں آئے گی نا, آپ کبھی بھی دیکھیں آپ جتنا بھی کر لینا, جب تک آپ خود سے نہیں ہوگے کہ مجھے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے, مجھے چینج کرنا ہے, میرے اندر جو اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے, ہمارے اندر ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی صلاحیت دی ہے نا. تو ہم نے وہ جب وہ ہم ایک گھر بیٹھی بھی عورت ہے نا, وہ ہم سے زیادہ صلاحیت اس کے اندر ہے, وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کرتی کہ میرے اندر صلاحیت کیا ہے, کیوں ٹائم ویسٹ کر رہی ہوتی ہے, اور اس کو کوئی شاید موٹیویٹ کرنے والا نہیں, کوئی نہیں ہے. بچے اس کو ڈانٹ دیں گے, میاں اس کو ڈانٹ دیں گے. تو ہم اپنے بچوں کو جب ٹائم دیتے ہیں وہ کوالٹی ٹائم, کہ ہمیں ایک گلٹ ہوتا ہے کہ ہم نے پورا دن باہر گزارا, کام میں گزارا, تو 2 گھنٹے ہم ان کو کوالٹی ٹائم دیتے ہیں, وہ پازیٹیو انرجی دیتے ہیں. گھر میں بیٹھی ہوئی خواتین لگتا ہے کہ وہ گھر میں بیٹھی ہیں, بٹ بچوں کو ہر وقت ڈانٹنا, ان کا کچھ سننا نہیں, اتنا فرسٹریشن, وہ گھر میں بیٹھ کے بس ٹی وی, بچے بھی اسی ٹی وی پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, ڈرامہ کو دیکھ رہے ہیں, تو وہ اتنا نیگیٹو انرجی, اور ان کے بچے میں نے دیکھا اور زیادہ خراب ہو رہے ہیں. تو میں نے یہ دیکھا جو ہم ورکنگ مدرس ہیں, وی آر مور گڈ مدرس. یہ بات نہیں کری بیکاز وی 2 گھنٹے دے رہے ہیں, بٹ وہ کوالٹی بیکاز وی وانٹ کہ ہم نے پورا دن باہر اسپینڈ کیا. اور پرسنل گروتھ میں ایک چیز میں جو سمجھتی ہوں بہت آج کل امپورٹنٹ ہے, ٹھیک ہے آپ نے ایک ڈگری کر لی, آپ کو پڑھائی جو ہے نا آپ کا, وہ سب سے بڑی جو آپ کی دولت ہے نا, وہ آپ کی پڑھائی ہے. اب آئی نو دس گرل, شی از مائی فرینڈ سسٹر, شی گاٹ ڈیورس, شی کیم بیک فرام سعودی, بہت شارٹرڈ آئی تھی, پڑھی لکھی لڑکی, اور جو وہ اس کے ساتھ ہو رہا تھا میں اپنا سر پیٹنے لگی کہ پڑھی لکھی لڑکیاں بھی ایسی ہوتی ہیں جو سمجھتی ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. اب اس نے اپنے آپ کو اتنا چینج کیا ہے اپنے بچوں کے لیے. پرسنل گروتھ اس کی کیا تھی, شی اسٹارٹیڈ ڈوئنگ شارٹ کورسز, شی جوائنڈ ٹینس,
اتنا کچھ اس نے اپنے آپ کو بزی کر لیا کہ اس کو آفس کے بعد ٹائم ہی نہیں مل رہا سوچنے کا. اپنے بچوں کو ٹائم دیتی ہے, ان کے ساتھ جاتی آتی ہے, اور اس کی لائف چینج ہو گئی ہے. سو یہ بھی ایک بڑی ضروری بات ہے کہ کوئی سنگل پیرنٹ ہے, شی از سٹنگ ہیئر, دیر آر مینی ویمن وہ سنگل پیرنٹ, ان کو کوئی سپورٹ نہیں کرا, بٹ وہ اپنے آپ کو کس طرح دوبارہ کھڑا کرتی ہیں, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی ایک کمزوری چھوٹا کو سا نا ڈاکٹر کبھی میں بھی یہاں بریک کمزوری لیتے بننے نہ ہیں, دیں. بریک سے آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. آپ آ چکے وہاں پہ. زارا یو آر سو کیوٹ. زارا لگی ہوئی ہے کہ اپنی باتیں, یہی ہوتا ہے نا خواتین بیٹھ جائیں تو بریک آ گئے, بریک سے چلے. اچھا, آئی وانٹ مائی شو بی لائک ٹو بی لائک دس, دیٹ آئی ڈونٹ وانٹ کہ وہ جو بالکل ہوتا ہے نا کہ ہم بالکل اسٹیجڈ ہوئے ہیں کہ اچھا یہ نہیں کرنا, یہ بات نہیں کرنی. آپ کچھ کہہ رہی تھی کہ جب ہم بات کر رہی تھی کہ میں لڑکیاں کیسے اپنے آپ کو بزی کریں, اور کمزوری کو آپ نے بہت اچھی بات کی. میں نے بس یہ تھا کہ دیکھیں ہم لوگ کیا ہوتا ہے کہ اپنی کمزوری کو سمجھ کے نا کمزوری اس کو اڈاپٹ کر لیتے, یہ ہماری کمزوری ہے, اب اسی کے ساتھ چلنا ہے. ہم نے اس کمزوری سے باہر آنا ہے. دیکھیں انسان کو پتہ ہوتی ہے کیا میری اسٹرینتھ ہے, کیا میں کہاں پہ ویک ہوں نا. تو آپ نے اسٹرینتھ تو آپ کو پتہ ہے, کمزور لوگ جو کمزوری ہوتی ہے ہم اس کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے. اگر ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کر لینا تو ہم بہت بہتر انسان بن کے سوسائٹی میں آ سکتے ہیں. ہم وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے, اور کبھی بھی اپنی کمزوری کو لے کے نہیں بیٹھنا چاہیے کہ بس اب یہ ہو گیا تو میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتی. بالکل اللہ نے آپ کو شعور دیا ہے, آپ سب کچھ کر سکتے ہو. لیکن کیا ہوتا ہے, حالات جب پڑتے ہیں نا آپ کے اوپر, آپ کو آٹومیٹکلی چیزیں, جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ شادی ہوگی تو خود ہی کھانا پکانا سیکھ جائے گی یا خود ہی, تو ایسا ہے جیسے ہی آپ پہ کوئی چیز پڑتی ہے نا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے وے آؤٹس رکھے ہوئے ہوتے ہیں, لیکن یو نیڈ ٹو ورک آن اٹ, یو ہیو ٹو تھنک. اس میں ایک یہ چیز ہے جو ہم نے یہ, جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں شادی سے پہلے جیسے میں تھی تو میں اپنی امی کی ایگزامپل شیئر کرتی ہوں. تو مجھے ہم لوگ جب پڑھائی اتنی ہوتی ہے نا, کھانے پکانے کا کوئی ٹائم ہوتا ہے obviously کہاں آئے بیٹھ ڈاکٹرز نے کبھی نہیں کیا وہ ساری چیز نا, تو وہ ساری چیزیں تھیں. تو کھانا پکانا جب میں فرسٹ ٹائم شادی ہو کے گئی نا تو مجھے کہا کہ دال پکائے, مجھے تو دال پکانا ہی نہیں ہے. میں نے امی کو کال کی, مجھے دال کی ریسیپی بڑی اچھی انہوں نے فرمائش کی آپ سے ویسے دال کی. بنائی, شکر ہے کوئی بڑا آئٹم نہیں بنوایا. اس سے میں نے یہ لرن کیا کہ اب میں نے آپ کو بتایا جیسے میری بیٹیاں ہیں نا, تو ماشاءاللہ ٹین ایج دونوں اس میں ہیں, میں ان کو سکھا رہی ہوں بہت اچھا, کبھی بھی وہ آگے چل کے کسی پہ ڈپینڈنٹ نہ ہوں, اور ان سے کوئی کہے تو ان کو آتا ہو, ان کو جھوٹ نہ بولنا پڑے یا آگے پوچھنا نہ پڑے. میں نے بڑے کانفیڈنس کے ساتھ بنا تو دی. یہ دال کی بات کری, میں نے کیا کیا تھا, میں نے ایک ڈائری بنائی تھی, اس میں دالیں اسٹیپل کی تھی, کیونکہ مجھے دالیں پتہ بھی نہیں تھی کہ کون سی دال کون سی ہوتی ہے. میں نے دالوں کو نا پیکٹ بنا کے اسٹیپل کیا تھا کہ ٹھیک ہے یہ والی دال ایسی دکھتی ہے. اچھا, میں نے اپنے گھر میں یہ ہم نے اپنی 9th میں کیا ہوا ہے, جو چھوٹی دالوں کو جرنلز میں. اچھا, میں نے اپنے کچن میں, کیونکہ میری بھی بیٹی ہے, بڑی بیٹی ہے, پھر ماشاء اللہ آئی ہیو 2 بوائز, تو میں نے کیا کیا ہوا ہے, مجھے پتا ہے کہ ٹھیک ہے اس کو جب بھی اس کو لرن کرنے کر لے گی, بٹ ایٹ لیسٹ اس کو پتا ہو. میں نے ہر چیز میں مسالوں پہ ٹیگ لگا دیا, ایٹ لیسٹ شی شوڈ نو کہ ہوتا کیا ہے. بالکل ماشاء اللہ شی از ویری ایکٹیو اینڈ شی لرنس آل دیز تھنگ. اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے کیا چیز اٹھا کے لانی ہے. دیٹس آلسو دیٹ کمز ان پرسنل گروتھ, کہ آپ کو سمجھ آ رہی چیزیں آپ لرن کر رہے ہو. آپ کچھ کہی تھی. میں نے بھی آج تک کھانا نہیں بنایا, بٹ میں نے اپنی بچی کو اسٹارٹ کرا دیا کہ شی شوڈ بیک, شی شوڈ گو. یہ اچھا ہے ویسے, چاروں نے اپنی بیٹیوں کو کہا تم لوگ کام کرو. جو دیکھیے یہ ہماری ویکنیس تھی, ہم نے اس کو ریئلائز کیا, تو وہ ویکنیس اپنے بچوں میں. مجھے لگتا ہے کہ میرے امی ابو نے کچھ زیادہ پیمپر کر دیا تھا, جو کہ شاید اگر ابھی کہیں مجھے میری بچیاں آپ کہتی ہیں آگے باہر پڑھنے جانا ہے تو کس پر ڈیپینڈ کریں گی, کیا وہ جنک فوڈ کھائیں گی؟ ان کو کچھ بنانا, کچھ آنا تو چاہیے. بالکل صحیح کہہ اور یہ کوئی دیکھیں, یہ آپ سب کی یہ نیسیسٹی ہے, یہ کوئی لڑکا لڑکی میں ڈفرینشیٹ نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں بیسک ٹولز ہیں جو آپ نے بچوں میں ڈال دینا, ان پٹ کر. بچے زیادہ ایکٹیو ہیں کھانا بنانے کی طرف, لڑکے بھی لڑکیاں بھی, دے وانٹ ٹو بیک, دے وانٹ ٹو کوک. اس کا کیا ہے کہ یہ ہم سوشل میڈیا کو برا تو بول دیتے ہیں, لیکن اس کے فائدے بھی بہت ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں, چھوٹی سی بات ہے کہ میں کیونکہ بہت ایکٹیو تھی کھانا بنانے میں, آپ لوگوں کی طرح میں بالکل نہیں تھی. میں اپنی امی کے گھر جب تھی تو میں کلاس 7th 8th سے میں اپنی بیٹیوں کو جب بھی ہوتی ہوں کہتی اچھا بس اماں بہت ہو گیا. 7 8 سے میں نے روٹی بنانا شروع کر تھی, گول روٹی بنتی تھی اور چاول بناتی تھی میں اپنے گھر میں. پھر جب میری شادی ہوئی تو ظاہر میں نے کھانا بنانا شروع کر دیا اور بہت کھانا بنایا. اب وہ جب میری بیٹیوں کو نہیں تھا شوق, جب بیٹی باہر گئی
پہلے سال تو جب میں اس کے گھر گئی تو میں تو اپنے آپ کو پیٹنے لگ گئی کہ میں یہ کیا کر رہی ہے ادھر رہ کے, مطلب یہ کس طرح سنبھالے گی اپنے آپ کو, اس کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ڈورم میں تھی, ڈورم سے جب گھر شفٹ ہوئی تو نہ دال کا پتہ ہے نہ کچھ پتہ ہے, کپڑے گندے پڑے, یہ ہے وہ بیچاری مینج تو کر رہی تھی. جب میں سیکنڈ ایئر میں گئی تو وہ مجھے بتا رہی تھی کہ آپ وہاں چیزیں کیوں رکھ رہی ہیں, آپ میرے گھر کو گندا نہ کریں. ہر ڈبے پہ لیبلنگ ہوئی ہوئی چاٹ مسالہ, ہری یہ لال مرچ, یہ مطلب اس کا اگر آپ اس کا کچن میں دیکھتی ہوں یا اس کے کیبنٹس دیکھتی ہوں, میرے کیبنٹ سے زیادہ صاف ہے. پھر کھانا بنانا شروع کیا, سیکھنا شروع کیا. اب وہ مجھے کہتی ہے چھوٹی کو بھی تھوڑی تھوڑی چیزیں سکھاؤ. تو اس طرح میرے خیال سے لڑکیاں سیکھ لیتی ہیں. ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ اس نے کہیں نہ کہیں سب کانشیس لیول پہ آپ کو وہ آبزرو کرتی رہی, اور وہ آبزرو کرتی رہی, اس کے اندر وہ چیز آ گئی. اگر اس نے ابھی کبھی آپ کو نہ کرتے ہوئے دیکھا ہوتا نا, کہتے ہیں نا جیسے پیرنٹس بیہیو کرتا ہے آپ کا بچہ, کیونکہ میں تو بالکل ہی فریک ہوں نا, مجھے تو کونے میں بھی کچھ نظر آ جائے. اس نے آپ کو آبزرو کیا ہمیشہ نا. اب جیسے مجھے بھی نہیں آتا, میری امی بہت اچھی کک تھی, اچھا کبھی بھی کھانا بنا کے آتی تھی نا, ڈسکس کرتی تھی, تو ان کی وہ سن کے نا, اچھا یہ ہوگا نا اس میں یہ ڈال کے دیکھتے ہیں, کیونکہ ہم نے اس کے ساتھ ڈسکشن ہوتی تھی. وہ تو وہ یہ پرسنل گروتھ میں یہ بھی بہت ہے کہ آپ گھر میں جو چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ وہی. میں نے ایسی بھی بہت خواتین لڑکیاں دیکھی ہیں جو مائیں اتنی صاف ستھری تھی, جو ابھی ہم بات کر رہے تھے پرسنل ہائیجین میں بہت چیزیں آ جاتی ہیں جو آپ ابھی کہہ رہی تھی. پلیز وہ ذرا ریپیٹ بس کر دیں. ایک میرا یہ میسج ہے کہ ہم لوگ, میرے پاس جو پیشنٹ آتے ہیں, جب ایک جو فیمیلز کی اسپیشل ڈیز ہوتے ہیں, جو منتھلی سائیکل ہوتی ہے, اس میں پلیز اپنی پرسنل ہائیجین کا بہت خیال رکھا کریں. اس میں جو ایک مت اس کے ساتھ ریلیٹ ہے کہ ہم نے اس میں نہانا نہیں ہے, تو اس میں جو ہمارے جو ہماری سائیکل ہے اس سے افیکٹ پڑے گا, ایسا کچھ نہیں ہوتا, بلکہ آپ ریلیکس ہو جائیں گی, آپ کی جو ویسلز ہوتی ہیں وہ اچھے سے ڈائلیٹ ہو جائیں گی. اور ایک چیز آمنہ ریلیٹڈ ہے کہ جب بچیوں کو اس ٹائم پہ پین ہوتا ہے, ایکسپیرینس کر رہی ہوتی ہیں, تو مائیں کہتی ہیں کہ ہم ان کو کوئی پین کلر نہیں دیں گے, ان کو تکلیف سے گزرنے دو. ایسا نہیں ہے. دیکھیے پین ہے آپ کے پاس, سبسٹیٹیوٹ اس کا ہے کہ آپ اس کو پین کلر دے سکتے ہیں. جو آپ کا اللہ تعالیٰ نے فزیولوجیکل چیز بنائی ہے وہ ہوگی, وہ ٹائملی ایسی ہوگی, تو پلیز یہ چھوٹی چھوٹی چیز کریں گے وہ اور بہتر ہو جائے گی. ہاں, اور اپنے کپڑوں پہ اگر آپ کو کوئی سویٹ سٹینز آ رہے ہیں, ان چیزوں کا خیال رکھیں. آپ اس کا علاج ڈھونڈیں کہ آپ نے اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, اپنے سویٹ کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, اس کے مارکس نظر نہ آئے. آپ کو کوئی بیڈ اسمیل ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت سی چیزیں لوگ تو بس چھوڑ دیتے نا, کہتے ہیں ہم نے کرنا ہی نہیں. مجھے لگتا ہے اسکول کالجز میں اویئرنیس دینا بوائز گرلز کو بہت ضروری ہے. بہت ہی بیسک ٹائم ہوتا ہے آپ کا, اور اس میں آپ کو اس کو بتانا تھا, کیونکہ اسی وقت ہی بچہ بڑا لاپرواہ سا ہوتا ہے, کھیل بھی رہے ہیں, واپس سویٹ ہے, کوئی برش نہیں رکھتے, کوئی ڈیوڈرنٹس نہیں رکھتے اپنے پاس. دیر شوڈ بی اے پیک آف دس ہائیجین. میں آپ کو پتہ ہے آج بھی یہ ٹیبو ہے, ہم اس کو اس طرح اوپنلی ڈسکس نہیں کر سکتے. ہم لڑکوں کو نہیں اپنے گھر میں بتا سکتے. ہمارے یہاں ایسے اسٹوپڈ لوگ ہیں کہ وہ خواتین سے پوچھ بھی لیتے ہیں کہ روزہ کیوں نہیں رکھا. بالکل, مطلب یہ کتنی اسٹوپڈ. تو یہ پرسنل گروتھ میں آتا ہے کہ اپنے بچوں کو بھی آپ تھوڑا سا, لڑکوں کو بھی اب سمجھیں. ہم چھوٹے ہوتے تھے, ہم لڑکیاں ہوتی تھی, بچے مذاق لڑکے اڑا رہے ہوتے تھے, کوئی سٹین دیکھ لیا, کچھ کر لیا. یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو ہمیں ڈسکس کرنی چاہیے, بتانا ضروری ہے. یہ ایک نارمل فزیولوجیکل پروسیس ہے. تو یہ لڑکوں کی بھی پرسنل گروتھ اس میں ہے کہ لڑکے بھی ان چیزوں کو سمجھیں. اینی ویز, اگر آپ لوگ, ایک بڑا مزے کا سوال ہے آپ لوگوں سے, اگر آپ تو اسپیکر ہیں, آپ لوگ ڈاکٹرز نہ ہوتی تو کیا ہوتی؟ یہ کیا سوچا تھا زندگی میں؟ میں ویسے اگر مجھے لگتا ہے کہ مجھے کوکنگ کا بہت زیادہ شوق ہے تو میں شاید شیف ہوتی. آپ کو کوکنگ کا بعد میں شوق ہو جو آپ نے دال غلط بنائی؟ نہیں, دال تو صحیح بن گئی تھی. اچھا, اچھی بنی. ماشاء اللہ یہ کہ میں اپنی بہت اچھی دعوت بھی کرتی ہوں. مجھے ٹیبل ویئر اور ٹیبل پریزنٹیشن شیف ہوتی, یا پھر میں شاید ڈیزائننگ کی طرف سے. ڈیزائننگ کی, وہ تو آئی تھنک اب چاہے ڈاکٹر ہے, لائر ہے, سب کو ڈیزائننگ آ ہی گئی ہے. ماشاءاللہ ہمیں انسٹاگرام نے, سوشل میڈیا نے اتنا اسمارٹ کر دیا ہے کہ ڈیزائنرز کے بھی کپڑے دیکھ دکھ کے ہم لے آتے ہیں. کیا ہوتی ہیں آپ اگر آپ نے یہ نہ کیا ہوتا, آپ جو جاب کر رہے ہیں؟ میں بہت ساری چیزوں میں نے ایکسپیرینس کیا. میں نے آپ کو بتایا تھا میں ایز اے ڈریس ڈیزائنر رہ چکی ہوں, میں یوگا اور زومبا کی انسٹرکٹر بھی رہ چکی ہوں. پھر اس کے بعد میں نے ریمپ پہ بھی ماڈل کی اپنے خود کے کپڑوں کے ساتھ. پھر اس کے بعد میں پینٹر بھی ہوں, آئی میک اسکیچز اینڈ آل دیٹ.
You तो have so फिर much मैंने talent. फिर मैं प्रॉपर्टी और अब मैं इमिग्रेशन एडवाइजर में हूँ, तो लोगों को इमिग्रेट करना होता है या उनके कोई भी पासपोर्ट्स के Oh, that's amazing. तो मैं उसमें उनको सेकंड So सिटीजनशिप you're doing तो everything. मतलब माविश ने ना हायरकी अपनी बनाई हुई है कि ये नहीं तो ये नहीं तो ये ऑप्शंस बहुत सारे हैं। ऑप्शंस बहुत सारे हैं, तो इनकी एक हायरकी में मिल गई है पूरी। कुकिंग भी सीख ली मैंने, मुझे अरबिक कुजीन है, आपका shawarmas है, hummus है, आई मेक माई सेल्फ। You're a full package. तो हाँ, प्लीज, मेरा ख्याल है कि स्मार्ट मदर भी हैं आप, एक सुपर मॉम भी हैं, एवरीथिंग। अल्लाह ताला ने देखें ये सीखें, ये मैंने इसीलिए आज देखें पर्सनल ग्रोथ ये है। एक चीज जो इनके अंदर अच्छी लगी, उन्होंने आइडेंटिफाई किया। हाँ। मैं उस पे फिर उस पे वर्कअप किया। अगर उनको पता होता है मेरे अंदर है, उस पे वर्कअप नहीं करती तो ये खुद पहचान नहीं पाती कि मेरे अंदर ये सलाहियत बहुत भी है। और देखिए इसमें इनकी विलिंगनेस शामिल थी, नहीं होती विलिंग, लोग बोलते रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। जी, विलिंगनेस। ज़ारा आप क्या होती? मैंने तो बचपन से सिर्फ डॉक्टर बनने का सोचा नहीं नहीं, फिर भी अगर अगर कोई ऑप्शन मिले, पायलट होती। क्या खूबसूरत पायलट होती हैं आप, वैसे डॉक्टर इतनी खूबसूरत और फिर पायलट बन जाती। बट को कभी ना होती, मैंने आज तक खाना नहीं बनाया। अच्छा ठीक है, कभी भी नहीं, शौक भी नहीं? कभी भी नहीं। बेटी को हस्बैंड सिखा भी दिया इतने अच्छे मिले कि उन्होंने कहा नहीं तुमने पहले नहीं बनाया, अभी भी नहीं बनाया। वाह क्या बात है, ये तो जबरदस्त। आप बेटी क्या भी मिल होती? गई है ना बेसिकली। आप डॉक्टर ना होती तो क्या होती? अच्छा बेसिकली मैं भी जैसे बताऊँ तो डॉक्टर नहीं होती तो मैं एजुकेटर होती, क्योंकि मुझे था, और मुझे लगता है कि जो हमारे पेरेंट्स हमसे बोलते हैं ना, हमारी वो बेस बन जाती है। जैसे बात हो रही थी कि हम पेरेंट्स से पूछ नहीं सकते थे पहले, सवाल नहीं कर सकते, मैं तो सवाल करती थी, जवाब नहीं मिलता था, बेटा हमने अपने बड़ों से पूछा नहीं तो हमें मालूम नहीं। तो वो चीज़ मेरे अंदर इस तरह आई कि मुझे था कि अवेयरनेस बड़ी इंपॉर्टेंट है हर चीज़ की, तो आपने अवेयर होना है। तो शायद मैं अगर साइकोलॉजिस्ट नहीं होती तो एजुकेटर होती, बेसिकली एजुकेटर मैं अभी भी कर रही हो, तो काउंसलिंग तो आप अभी भी कर रही हैं। अभी भी कर रही हूँ, और एजुकेटर मैं अभी भी हूँ, मैं अभी बहरिया यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही हूँ, मतलब वो चीज़ें मेरी भी ऑन गोइंग है। मुझे एक बात है डॉक्टर सना, क्योंकि मैं अक्सर अपनी बेटी को आजकल कहने लगी हूँ, क्योंकि वो हर चीज़ में ना बहुत मीन मेखियाँ निकालती है। अच्छा। हर पर्सनालिटी में। मैंने उसे उस दिन कहा, मैंने कहा मेरी बात सुनो अनुषे, मुझे ऐसा लगने लगा है कि ये ना ये बात सच है कि जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं ना वो थोड़े से क्रैकपॉट हो जाते हैं, वो हर चीज़ में ना वो करने लग जाते हैं। कहती है अम्मा आई थिंक आप सही कह रही हैं, मुझे ना हर पर्सनालिटी को मैं इतना ज़्यादा ऑब्जर्व करने लगी हूँ। मैंने कहा इस तरह तो बेटा आगे ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी बहुत। कहती तो आप भी तो आप ना हो के साइकोलॉजिस्ट हर किसी को देख रही होती हैं, समझ रही होती नहीं, आप पहले ही बताती थे, आइडेंटिफाई कर देती हैं इसमें ये चालाकी है, इससे इस चीज़ से वो बच जर्म्स जाओ। आपसे ऑलरेडी आ चुके हैं उसके पास। वैसे इसे ना हम मेडिकल स्टूडेंट सिंड्रोम भी कहते हैं, अगर आपने कभी इसमें क्या होता है कि आपको लगता है आपने पढ़ लिया ना डीएसएम, अपने सारे वो पढ़ लिया, तो बस इसके अंदर ये चीज़ है, पहले अपने अंदर तलाश करते हैं। मुझे लगता है मुझे ये पर्सनालिटी डिसऑर्डर है, मुझे लगता है अटेंशन नहीं हो रही, मुझे ADHD है, ये सारी चीज़ें। और यही चीज़ें जितना हम लर्न करते हैं ना तो ऐसा लगता है, लेकिन अगेन सेल्फ ग्रोथ इंपॉर्टेंट है, आप और लर्न करते जाएं। अब एट दिस स्टेज लाइक आई एम PhD स्कॉलर नाउ, एट दिस स्टेज मुझे लगता है कि मुझे लगता है अभी भी बहुत कुछ है लर्न करने के लिए, है ना। मैं फ़ौरन डायग्नोसिस पे नहीं आती, मैं कहती हूँ अभी और जानो इस बंदे को, इस शख्स को और जानने की ज़रूरत है, इतना लेबल ना करें। आप अपने हस्बैंड को कितना जान चुकी होंगी सोचें। मेरे हस्बैंड वैसे माशाल्लाह बहुत कोऑपरेटिव है, जब भी मैं आज यहाँ पर PhD भी कर रही हूँ, टीचिंग भी कर रही हूँ, काउंसलिंग और अपना ट्रेनिंग भी। कोऑपरेटिव होना बहुत बहुत ज़रूरी है। ये वैसे आप बताएं, मैं मुझे इस चीज़ पे जानना। ऑब्जेक्शन है, अगर वो नहीं है कोऑपरेटिव तो क्या अपनी पर्सनल ग्रोथ नहीं होगी? मुश्किल हो जाती है, उस हद तक नहीं होगी, एक मुश्किल इजी होगी। गोइंग के साथ आप जा रहे हैं, कॉन्फिडेंस के साथ निकले, घर आ But पाएंगे, why a relax girl है, has to घर का environment compromise? बेहतर है। नहीं It is because आमना we मेल are- के लिए भी What? इम्पोर्टेंट है। What we are? No, Zara, you can't say this. सोसाइटी This is society. देखिए हम This is करेंगे society तो we तब live भी, in. लेकिन वो फिर क्लैशेस और Clashes प्रॉब्लम्स होंगे। घर एक जाके चीज़ मैं आपको आपको एक बताऊं, टेंशन हाँ, रहती है। मैं This बड़ा is ये female इसको नहीं, Overlapping. इस प्लेटफॉर्म पे मैं एड्रेस करना चाहती हूँ। मैं आपको बताऊं, हमारे जो आदमियों की जो सोच है ना, उसके पीछे जो बनाने वाली जो है ना वो औरत है। बिल्कुल ठीक है, तो बिल्कुल ठीक। ये मैं चाहती हूँ उस चीज़ को चेंज करें। देखिए एक औरत ही अपने बेटे की परवरिश करती है, अगर वो खुद ही चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करेगी तो वो आगे कैसे, वो बच्चा जो है वो आगे अपनी बीवी के साथ या बहन के साथ अच्छा रहेगा। बिल्कुल ठीक। तो मर्द खराब नहीं होता, नहीं होता, बिल्कुल नहीं। बच्चा तो घर से उसकी सीखेगा। तरबियत उसकी और हर औरत भी ऐसी नहीं होती, बहुत सारी अच्छी औरतें भी होती हैं, लेकिन क्या होता है एक मछली जैसे तालाब को गंदा कर देती है ना, ये इसी तरह से ये चीज़ अटैच हो सही। गई है किसी औरत के साथ। तो आपने, अगर आप पे कोई बुरा हुआ था आपके साथ, तो आपने उसको पॉजिटिव लेके अच्छा करना है। कुछ औरतें क्या करती हैं, मेरे इन लॉज ने या मेरे साथ इतना किया, बुरा हुआ उनके था, मैं traumas आगे हैं। भी मैं वही करूंगी। चीज़ करूंगी। पर अब चीज़ें चेंज हो change रही हो हैं, क्योंकि गई हैं। पहले जो है ना बहुत चीज़ें मुश्किलात थी। पहले इतने ज़्यादा नहीं लोग फीमेल्स को कहाँ इतना
इजाज़त थी कि ये करें, आप इतनी ओपनली सब कुछ करें, अब चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो इस तरह मेल भी चेंज हो रहे हैं। अच्छा, They are इसमें very डॉक्टर ज़ारा एक supportive, चीज़ they are मैं very- कहूँगी, देखिए इसमें यहाँ पे अगर हम बात करें ना इस चीज़ की चेंज हो रही हैं, तो यहाँ पे औरत ने अपने लिए स्टैंड लेना स्टार्ट किया है। बिल्कुल, है ना? शहूर आ गया है ना? शहूर आ गया है। पहले क्या होता था, जो आपसे कह दिया, जो इम्पोज किया गया आप पे, आपने उसको वही मान करना लिया, है। सर झुका लिया। अभी आप थोड़ा सा उसको आप अपनी राय देते जी, हो कि और ये है। इसी वजह से मुझे लगता है कि ये एक नेगेटिव बात तो है, आई एम श्योर कि हम इसको नहीं कंडोन कर सकते, इस एक्शन को। डिवोर्स रेशो भी बढ़ता ये जा रहा है। एग्जैक्टली मैं इसी बात पे आ रही हूँ। women are now standing for themselves. Girls cannot take nonsense, जो होनी भी नहीं चाहिए, जो हम समझते थे कि अच्छा कह दिया, कोई It's okay. आगे खाला सास आ गई, उसने कह दिया, चुप हो जाओ। लड़कियां नहीं लेकिन हम ना होती। इसको एक यहीं से shade- कंटिन्यू करेंगे, बहुत मजे की पर्सनल ग्रोथ हो रही है। एक छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक वंस अगेन। और हम आज पर्सनल ग्रोथ पे बात करें। जैसे पर्सनल हाइजीन पे बहुत अच्छी आपने बात की, आप कुछ बता रही थी कि कोई सुसाइड केस आया है। देखिए, मेरे पास एक पेशेंट आई जिनकी पर्सनल हाइजीन ने इतना अफेक्ट किया, उन्हें उनका फंगस हुआ। फंगस बढ़ते बढ़ते पूरे बॉडी में स्प्रेड हुआ, एंड देन शी हर सेल्फ एस्टीम गॉट सो लो कि शी अटेम्प्टेड सुसाइड जस्ट बिकॉज ऑफ द फंगस। पर्सनल हाइजीन ना रखने की वजह से वो बढ़ता गया, छोटा सा स्प्रेड हुआ था। अब उसको इतना प्रॉब्लम हुआ कि शी वॉज अ वर्किंग लेडी, शी वॉज अ स्टाफ, एंड देन अभी 2 days बैक आई गॉट अ कॉल फ्रॉम साउथ सिटी एंड शी अटेम्प्टेड सुसाइड। फिर मैंने उनसे बात की कि वो इतना ज़्यादा परेशान हो गई सिर्फ उसी चीज़ को लेके। तो प्लीज़ अपनी सेल्फ केयर का, सेल्फ हाइजीन का ख्याल रखें, सफाई सुथराई, टेकिंग शावर डेली, ब्रशिंग योर टीथ, ओडर ना आए, स्मेल ना आए आपके पास से, सफाई सुथराई। उससे ये होगा कि आप बहुत सारी स्किन की डिजीज़ से भी बचेंगे, अपना आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा। सेल्फ कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा तो देखिए आप इस तरह की चीज़ों में नहीं जाएंगे। एंड आई वांट वन स्मॉल मैसेज कि देखिए डॉक्टर्स के लिए आजकल बहुत सारे डॉक्टर्स भी बहुत लो फील करते MBBS करने के बाद। इट इज़ अ लॉन्ग स्ट्रगल। देन शादी हो जाती है, फीमेल्स कहती हैं हम क्या करें। वी हैव अ वेरी गुड कोर्स जो कि प्रॉपर एस्थेटिक कोर्स है डॉक्टर्स के लिए, BDS डॉक्टर्स के लिए। साउथ सिटी में हम करा रहे हैं, और एक प्रॉपर एकेडमी है जो कि एक ऑथेंटिक एकेडमी है, अदरवाइज़ हर कोई स्टार्ट करा देता है। फेस एकेडमी है जो इस्लामाबाद से आती है। दे हैव कोर्सेज इन कराची ट्वाइस ईयरली। आप 11 से 13 तक हमारा वो कोर्स स्टार्ट हो रहा है। उसमें आप अपनी स्किल्स को डेवलप करें, एस्थेटिक फिजिशियन बने, एस्थेटिक डॉक्टर बने, एंड देन यू कैन स्टार्ट योर ओन बिजनेस। बिल्कुल ठीक। और ये देखिए, ये वो, इससे हम ये कनेक्ट कर सकते हैं कि आपके ऊपर कभी भी ज़िंदगी में सिचुएशंस आ सकती हैं, हम उन सिचुएशंस के लिए प्रिपेयर्ड नहीं होते। अब रिसेंटली आई जस्ट डिस्कसिंग, मेरी बहन के साथ हुआ है, एंड ये सिर्फ मेरे घर में नहीं हुआ, ये बहुत से, आपने मुझे एक केस अपनी बहन का बताया, आपने बताया अपनी फ्रेंड का। सो सिचुएशंस देखें, आदमी तो ऑलरेडी काम कर रहा होता है, औरतें डिपेंडेंट होती हैं। अब जब सिचुएशंस आती हैं उसके लिए हम प्रिपेयर्ड नहीं होते, जिसके लिए हमें प्रिपेयर होना, जिसमें एजुकेशन सबसे पहले आती है, एंड देन स्किल्स होना। प्लीज़। वो ये आमना, जैसे आपने कहा, ये बहुत अच्छी बात है कि हमें अपने बच्चों को शुरू से उनके एक तालीम तो चलेगी, उनकी एजुकेशन तो है, लेकिन साथ साथ कोई इनको स्किल्स भी देनी है। उनको कभी भी, एक तो ये कि हमारे पास जो बच्चियों का जल्दी शादी का रिवाज है, इसको भी थोड़ा सा कि होता है अच्छा रिश्ता आया आपने शादी कर दी, बिल्कुल आप करें, इस्लाम भी इस बात का कहता है, लेकिन आप बच्ची को कुछ सिखाएं। जैसे कभी भी अप एंड डाउन हो सकता है, खुदा ना खासा हस्बैंड की डेथ हो गई या डिवोर्स हो गई या कुछ भी हो गई, वो इंडिपेंडेंट हो कि वो अपना घर, अपने बच्चों को देख सके, अपने आप को देख सके। तो ये कब एकदम नहीं आएगा, ये शुरू से जब हम अपने बच्चों के अंदर इंडल्ज करेंगे, चीज़ों को आइडेंटिफाई करेंगे, उनको एजुकेट करेंगे, ताकि वो आगे चल के जब कभी भी ऐसी सिचुएशन आए तो उसको कॉन्फिडेंस के साथ फेस करें, ना कि ये वही खुद ही शटर हो जाए और फिर आपको पता है उस टाइम पे लोग आपसे फ़ायदा भी बहुत उठा लेते हैं। तो आपने बहुत अपने आप को संभाल के, और ये कब से होगा, ये एक दिन की कहानी नहीं है, शुरू से स्टार्ट लेके चलना है, ताकि आपके बच्चे जब सोसाइटी में आए तो वो बिल्कुल आपके कॉन्फिडेंट बच्चों की तरह। मॉरल तो फिर भी शोल्डर हर कोई आगे कर लेता है। बिल्कुल। जब फाइनेंशियल बात आती है ना, वहाँ हर पे तो कोई अपने अपने दूर हो जाते हैं। दूर हो बिल्कुल जाते हैं। जी।
میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ دیکھیں اگر ایک چیز آج تک نہیں ہوئی ہے تو دیر از آلویز ٹوڈے. آپ آج سے چیزوں کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اٹس اوکے اگر آپ نے کبھی کچھ نہیں کیا. سیلف اویئرنیس اگر اس ٹائم پہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں اور اگر مجھے ساری چیزوں کی ایجوکیشن ہے یا نالج ہے تو اٹس گڈ کہ آپ اپنی فرینڈس سے بات کریں, آپ کے آس پاس کے لوگوں سے بھی بات کریں, ان کو بھی اویئرنیس دیں. اینڈ اٹس کمپلیٹلی فائن. لوگ ابھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار ہم نے تو ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن اسٹل یو ہیو ٹوڈے یو آر الائیو. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ابھی لائف دی ہے, آج کا دن ہے آپ کے پاس, اینڈ یو اسٹارٹ فرام ٹوڈے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. کیونکہ یہ سائیکلوجیکلی کیسے ہم اپنے آپ کو گریف سے باہر لانا اور ایسی سچویشنز میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا کیسے کر سکتے ہیں. اس میں میں ایک بہت امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ ریزیلینس بلڈنگ جس کو ہم بول رہے ہوتے ہیں, وہ یہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر آپ کے اندر کچھ ہوگا آلریڈی, آپ کو کچھ چیزیں لرن کی بھی ہوں گی, کچھ پیرنٹس نے سکھایا ہوا ہوگا, تو ہی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اب جیسے سوسائڈ کی جب یہ بات کری تھی تو بیسک ریزن سب سے زیادہ ڈپریشن آ رہا ہوتا ہے. ڈپریشن میں سیلف ہائیجین سب سے زیادہ خراب ہوتی ہے. اور اگر ہم جیسے ہمارے پاس کلائنٹ آتا ہے تو ہم اس کا جو مینٹل اسٹیٹ ایگزامینیشن کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم یہ چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی ہائیجین پراپر نہیں ہے. اٹ مینس یہاں پہ زیادہ چانسز ہیں دھیان ہی نہیں دے رہا, دھیان ہی نہیں دے رہا ہے. تو جب وہ دھیان نہیں دے رہا ہے تو وہ کیسے آگے چیزوں میں بڑھیں گے. تو سائیکلوجیکلی تو بہت امپورٹنٹ ہے. ریزیلینس بلڈنگ میں نے اس لیے کہا کیونکہ اسٹرینتھس آپ کی تبھی بڑھتی ہے جب آپ کے اندر تھوڑا سا کچھ ڈلا ہوا ہو, آپ کے بارے میں کوئی بات ہوئی وہ آپ کو پتا ہو. جیسے آپ نے کہا کہ پیرنٹس تیار کریں, پیرنٹس اس طرح سے کچھ نہ کچھ سچویشن کا ویٹ نہ کریں. لیکن اگر سچویشن آ جاتی ہے تو جو ہمارا کانسیپٹ ہے نا پوسٹ ٹرامیٹک گروتھ, جی وہ تبھی آتی ہے جب آپ نے کچھ تھوڑا سا لرن کیا ہو یا آپ کے اندر وہ اڈیپٹیبلٹی ہو کہ ٹھیک ہے اگر کچھ ہوتا ہے تو اٹس فائن. اور یہ ضروری نہیں کہ ہم ان کو نیگیٹیولی پریپیئر کریں بچوں کو, نہیں بالکل بھی ان کو یہ چیز بتائیں کہ ٹھیک ہے اوکے فائن تم سے یہ ہو گیا, ناؤ یو ٹیل می واٹ شوڈ یو ڈو, ہاؤ وڈ یو سالو دس پرابلم. کیونکہ آپ بیٹھ نہیں سکتے اس چیز کے اوپر کہ اب یہ میرے ساتھ ہو گیا اب میں کیا کروں. ہاں ایسے نہیں ہوں. بالکل. اور پیرنٹنگ میں اکثر یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ پیرنٹس اس چیز کو کرتے ہیں کہ مطلب ٹھیک ہے ڈانٹ دیا, غصہ کر دیا, تو وہ نیگیٹو اڈیپٹیشن پہ جاتے ہیں کہ چھپا لو, چھوڑ دو, اوائڈ کر دو. وہ آئے گا نہیں, اس سے بہتر ہے ان کو یہ چیز سکھائیں کہ اوکے ہو گیا, اب بتاؤ تم اس کو کریکٹ کیسے کر سکتے ہو اور ہاؤ یو کین چینج. اور اس کو نا چیز کو دیکھیں, نوٹس کریں کہ آپ کی پرسنل گروتھ کی اگر آپ بات کرتے ہیں اور کون آپ کو جو ہے وہ بوسٹ کر رہا ہے, یس, اور کون آپ کو کہہ رہا ہے. میں نے یہ بہت گھروں میں دیکھا ہے, اگر لڑکی کچھ کرنا چاہ رہی ہے تو ہسبینڈ کہہ دے گا تم یہ کر ہی نہیں سکتی, گھر والے کہہ دیں گے ہاں یہ تم کیسے کر سکتے, تم کرو گی کام. تو یہ چیز جو ہے نا وہ پھر لڑکی کہتی ہے اچھا جی, یا وہ آدمی ہو یا وہ عورت ہو, عورتوں کا بھی یہ کام ہوتا ہے, میاں کچھ کرنا چاہ رہا ہے نہیں تم یہ نہیں کر سکتے, تمہارا تو ہمت ہی نہیں ہے. یہی کرتے ہیں جن کی فیمیلز ان کو سپورٹ کرتی ہیں, ان کو کانفیڈنس دیتی ہیں, وہی آپ دیکھیں باہر خوش بھی رہتے ہیں اور اچھے گرو بھی کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. ایک چیز یہ ہے کہ کم از کم کہتے ہیں نا آپ کسی کو فائنینشلی یا کوئی آپ اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے, ایک اچھا مشورہ دے دیں. بہت اور اگر بڑی اچھا بات مشورہ ہوتی نہیں ہے دینا تو چپ, ہاں چپ رہیں, کم از کم اس کو ڈی موٹیویٹ نہ کریں کہ اس کی جو اندر وہ سوچ کے آیا تھا آپ سے ڈسکس کرنے, آپ نے بالکل اس کو ڈی موٹیویٹ کر دیا. ایک اچھا مشورہ دینا, ایک اچھا اس کو راہ دکھانا بھی آپ کی بڑی بڑی نیکی ہے. تو آپ ڈاکٹرز ہمیں بھی یہی کرنا چاہیے کہ ہم پیشنٹ کی بات سنیں, اس کو اتنا کانفیڈنس دیں, نہ کہ اس کی بات سنے بغیر ہم اس کو اتنا ڈی موٹیویٹ کر دیں. اور کاسمیٹولوجی میں تو یہ ہے کہ پیشنٹ آیا, ہم نے جس پریشانی کے ساتھ وہ نہیں آیا ہم نے اس کو وہ کمپلیکس بھی دے دیا. بہت سارے ڈرماٹولوجسٹ ہی کرتے ہیں کہ وہ آیا چھوٹی سی بات کے لیے اور ہم نے اسے کہا تمہاری تو ناک بھی ٹیڑھی ہے, تمہارا فیس ایسا ہے, تو وہ اور زیادہ. ڈاکٹر زارا یہ تو آپ کہہ رہی ہیں نا, کافی ایسے واقعی ڈرماٹولوجسٹ ہیں جو کہہ دیتے ہیں نو اب یہ بھی نظر آ رہا ہے, اب یہ بھی بالکل. اسی لیے میں ابھی ریسنٹلی ہی یہ چیز کی, ہم لوگ ہائیڈرا فیشیل کے لیے گئے میرے آفس کے پیچھے, میں نے کہا چلو ٹھیک ہے ہائیڈرا فیشیل چلتے ہیں. دا ڈاکٹر واز دیئر, اچھے فرینڈ بھی ہیں وہ, تو مجھے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, میں نے کہا ٹھیک ہے مجھے ہائیڈرا فیشیل کرانا نہیں, آپ پی آر پی بھی کروا لیں, باقی چیزیں تو آفٹر 40 کے لیے چاہیے ہوتی ہیں, ابھی آپ کو ضرورت نہیں ہے. اچھا, آئی واز اسمائلنگ, میں نے آئی ایم ابو 40, وہ مجھے بولنا تھا اور وہ مجھے کہتے ہیں دیکھیں آپ کی لائنز آ گئی ہیں, دیکھیں آپ کی یہاں بھی لائنز آ گئی ہیں. اچھا, اینڈ آئی واز جسٹ اسمائلنگ. اس بات کو اس لیے مینشن کیا کیونکہ دیکھیں میں بھی ڈاکٹر ہوں, اسی لیے میں ہم ڈاکٹرز کمیونٹی کے لیے میسیج ہے کہ دیکھیں پیشنٹ کو یا کسی بھی انسان کو کمپلیکس دے کے نہ بھیجیں جس چیز کے لیے وہ آیا نہیں تھا. یو ہیو ٹو لسن, یو ہیو ٹو گیو ہم کانفیڈنس, جو چیز ہے اس کو ٹریٹ کریں and سنیں, نہ کہ اس کو یہ کہیں یہ کریں کیونکہ یہ آج کل بہت زیادہ. ڈاکٹر زارا میں نے یہ نوٹ بھی کیا ہے کہ اگر آپ کسی کو صحیح مشورہ دیتے ہو نا, اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اور برکت ڈال دیتا ہے. اگر آپ کسی سے اننیسری کھینچنے کی کوشش کرو گے نا تو کہیں نہ کہیں پھر وہ بالکل ہو جاتا ہے. تو آپ مشورہ اکثر رکھو, دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے. ڈاکٹر ہیڈ ڈن مائی پی آر پی, اور اس دن وہ مجھے خود کہتے ہیں آپ کی اسکن تو بہت اچھی ہے. مجھے
मैंने कहा डॉक्टर साहब मैं आपसे कह रही थी, कहता है हाइड्रेट, क्योंकि जब नीडलिंग होती है आपके तो देयर इज अ लिटिल बिट डैमेज इन योर स्किन, लेकिन मुझे अल्लाह का शुक्र आई वाज ऑल अच्छा, फाइन। एक चीज़ और मैं इसमें ऐड करूंगी जो आजकल मैं फेस कर रही हूँ कि देखिए जिसका काम होता है ना उसको सूट करता है। साजिद, बिल्कुल। ठीक है, आजकल हर कोई, डॉक्टर ज़ारा एग्री करेंगी, हर कोई एस्थेटिक फिजिशियन बना है, सैलून के टिकटॉक अंदर में सारे- बहुत डॉक्टर्स आ गए। ठीक है, अब वो डॉक्टर होते भी नहीं होते, हमें नहीं पता होता। आपने जिसका जो काम है, एक टेलर वाला काम करेगा, एक डॉक्टर वाला काम करेगा, आपका काम मैं नहीं कर सकती। तो हमेशा अपने मशवरा लेना हो तो अपने बिल्कुल आगे बकरीद आने वाली है, लेकिन हर कोई expert बकरा के काटने पास पहुंच जाते हैं और लोगों हाँ। को पता नहीं होता जो मेन प्रॉपर कटिंग होती है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत मज़ा आया, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। हमने जो भी यहाँ बात की आई एम श्योर कंस्ट्रक्टिव बात थी और लोगों तक पहुँची हो। अगर जो इसमें से थोड़ी बहुत, 4 बहुत पढ़े लिखे लोग यहाँ बैठे में, मैं तो अपने आप को उसमें काउंट नहीं करी, चारों को ही करी हूँ, कोई छोटी सी बात इनकी जो आपको क्लिक कर गई हो, वो ख़वातीन या वो बच्चे या वो मर्द हज़रात जो घर बैठे, चाहे वो हमारी नानी दादियाँ एजड ख़वातीन हैं, अपनी ज़िंदगी का कोई पर्पस बनाएं, अपना ख्याल रखें, अपने हाइजीन का ख्याल रखें, अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल रखें, उसके साथ साथ अपने आप को कहीं ना कहीं, मेल हो फीमेल हो, बच्चा हो बूढ़ा हो, आंटियाँ हैं, नानियाँ हैं, दादियाँ हैं, घर बैठी हैं, अपने आप अपना कोई पर्पस ज़िंदगी का बनाएं कि आपने इस ज़िंदगी जो ट्रांजिएट है हमारी, उसमें हम क्या क्या कर सकते हैं ताकि हमारे लिए इधर रहना जो हमारा मकसद है वो पूरा हो जाए। ना बहुत ख्याल रखें, कल इंशाल्लाह एक नए शो के साथ आएंगे। खुदा।